सामईन कराम, आप सुन रहे हैं मिर्ज़ा अमजद बेग एडवोकेट के लड़े गए मुकदमात के सिलसिले में एक दिलचस्प मुकदमे की दास्तान जिसका नाम है खूब सीरत। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माई वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। सीरत और सूरत अमूमन एक दूसरे की जिद वाक़या हुई हैं। बहुत ही कम इनमें इत्तफ़ाक और हम आहंगी देखने को मिलती है। मोना में ये दोनों खूबियां मुझे यकजा नज़र आई थीं। वो जितनी खूबसूरत दिखाई देती थी, अज़ाबाद उससे कहीं बढ़कर खूबसीरत भी वाक़या हुई। ज़ेरे नज़र कहानी उसी मैमुना उल मारूफ बा मोना की है। कहानी दर हकीकत मुआशरे का चेहरा होती है। ये मुखड़ा हसीन भी होता है और संगीन भी। इसमें पढ़ाए जाने वाले वाक़यात और दिखाए जाने वाले मनाजिर खुशकुन भी हो सकते हैं और कराहत आमेज भी। कहानीकार किसी मखसूस सोच या नज़रिए में बंद होकर कलम नहीं चलाता, बल्कि वो मुआशरती ज़िंदगी के मुख्तलिफ गोशों को अल्फाज के पैराहन में उजागर करता है और इस फितरी अमल में वो इंतहाई गैर जानिबदार होता है। उसे किसी की खुशनुदी मकसूद होती है और ना ही किसी की दिल आज़ारी करना चाहता है। वो सच्चाई की आवाज़ को इंसानी समाज तक पहुंचाता है और हकीकत को बेनकाब करके लोगों की आंखों के सामने ला खड़ा करता है। और अगर वो ऐसा नहीं करता तो फिर वो खरा लिखारी नहीं, बल्कि मुआशरे के किसी मखसूस तबके या किसी तबके के मखसूस किरदार का एजेंट कहलाएगा। संजीदा हलकों में ऐसे लिखने वालों की तौकीर दो कौड़ी से ज्यादा की नहीं होती। बहरहाल, दुनिया के हर मुआशरे में खोटे और खरे सिखों की कोई कमी नहीं है। अब ये बात ढकी छुपी नहीं रही कि मैं यानी मिर्ज़ा अमजद बेग एडवोकेट एक कामयाब वकील हूँ और लिखने लिखाने से भी कभी मेरा कोई संजीदा या बाकायदा ताल्लुक नहीं रहा। यहाँ लिखने से मेरी मुराद कहानी लिखना है। मुझे इस बात की बेहद खुशी है कि लिखने वालों ने मेरे केसेस की रूह को मुतासिर नहीं होने दिया। सामईन की दिलचस्पी और तफरीह तबाह के लिए उन्होंने मेरा भरपूर साथ दिया है। इसके लिए मैं उनका बेहद मशकूर हूँ। मोना की कहानी के हवाले से इस दास्तान में शामिल तमाम किरदारों के नाम और मुकाम मैंने मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिए हैं, जैसा कि मैंने इस कहानी के मरकजी किरदार को मैमूना उर्फ मोना की हैसियत से मुतारिफ करवाया है। बाज मुआशरती किरदार इतने मारूफ और हर दिल अजीज होते हैं कि पर्देदारी के तकाजे निभाना लाजमी ठहरता है। इस तवील तमहीद के बाद मैं असल वाक़े की तरफ आता हूँ। एक रोज़ मैं अपने दफ्तर में क्लाइंट्स के साथ मसरूफ़ था कि मेरी सेक्रेटरी ने इंटरकॉम पर बताया, सर, मोना साहिबा आपसे मिलने आई हैं। कौन मोना? मैंने सरसरी लहजे में इस्तफसार किया। सेक्रेटरी ने बताया, मिसेस मैमूना। क्या मोना साहबा का आज का अपॉइंटमेंट था? मैंने पूछा। बावजूद कोशिश के भी मुझे याद ना आ सका कि सेक्रेटरी किस मैमूना उर्फ मोना की बात कर रही थी, ताहम उसके लहजे से शनासाई झलकती थी। सेक्रेटरी ने ठहरे हुए लहजे में बताया, नहीं सर, अपॉइंटमेंट तो नहीं है। ठीक है, फिर मोना साहिबा को उनकी बारी पर अंदर भेज दें। मैंने कहा, ओके सर, उसने मुख्तसरन कहा और इंटरकॉम का रिसीवर रख दिया। सेक्रेटरी की आवाज़ से मुझे महसूस हुआ कि मेरे जवाब से उसे खासी मायूसी हुई थी। फौरी तौर पर मेरी समझ में यही आया कि ये मोना उसकी कोई जानने वाली है। खैर, मैंने तवज्जो अपने चैम्बर में मौजूद क्लाइंट की तरफ मबजूल कर दी। 15-20 मिनट के बाद जब मज़कूरा क्लाइंट मुतमईन होने के बाद रुखसत हो गया, तो मैंने सेक्रेटरी से राब्ता कर लिया। इस वक्त विजिटिंग लॉबी में कितने क्लाइंट्स बैठे हैं? उसके हेलो सर कहते ही मैंने पूछा। ये सवाल मैंने सेक्रेटरी की मायूसी के पेशे नज़र किया था। मैंने ये महसूस किया था कि वो मोना को उसकी बारी से पहले मेरे पास भेजना चाहती थी, जिसका यही मतलब हो सकता था कि मोना से उसकी कोई शनासाई है। सेक्रेटरी ने मुझे बताया, सर, इस वक्त विजिटिंग लॉबी में कुल 3 अफराद हैं। सरमद साहब और उनकी बीवी अपने बेटे का इंतजार कर रही हैं। वकार के बगैर उनका आपसे मिलना सूदमंद नहीं। और तीसरी मिसेस मैमूना हैं। और तुम मोना या मिसेस मैमूना को जानती हो? जी सर, वो पुरजोश अंदाज में बोली। ठीक है, मैंने फैसला कुन लहजे में कहा। मिस्टर एंड मिसेस सरमद को वकार का इंतजार करने दो और उन्हें मेरे पास भेज दो। ओके सर कह के उसने रिसीवर रख दिया। थोड़ी ही देर के बाद मैमूना और मोना मेरे चैम्बर में दाखिल हुई। उस पर निगाह पड़ते ही मैं चौंक उठा। मोना का शुमार उन लोगों में होता था जिनके बारे में कहा जा सकता है कि वो आया,
اس نے देखा और फतह कर लिया। मैं भी मोना की सादगी और पुरकारी से बेहद मुतासिर हुआ। उसकी शख्सियत में एक खास किस्म का एतमाद पाया जाता था। मोना की उम्र 30-35 के दरमियान थी। वो हुस्न और खूबसूरती का जिंदा शाहकार थी। मैंने पेशा वाराना मुस्कुराहट से उसका इस्तकबाल किया और अपनी मेज की दूसरी जानिब बिछी कुर्सियों की तरफ इशारा करते हुए बैठने के लिए कहा। वो निहायत ही सलीके से एक तरफ कुर्सी खींच कर बैठ गई, फिर अपने कीमती पर्स को मेज पर रखने के बाद उम्मीद भरी नजरों से देखने लगी। रस्मी अलैक सलैक के बाद मैंने उससे पूछा, क्या मेरी सेक्रेटरी से आपकी कोई जान पहचान है? जी, यहाँ आपके दफ्तर में आकर पता चला कि वो मुझे जानती है, उसने गोल मोल जवाब दिया। अब तो मैं भी उससे वाकिफ हो गई हूँ। मैं वक्त ज़ाया किए बगैर फौरन मतलब की बात पर आ गया। हाँ तो मोना, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? मैं एक संगीन नोयत की सिचुएशन में फंस गई हूँ, उसने कर्ब आमेज संजीदगी से कहा। कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूँ, और कोई ना कोई फैसला करना भी ज़रूरी है, इसीलिए आपके पास आई हूँ, आप कोई बेहतर मशवरा दें। आप जिस सिचुएशन का शिकार हैं, वो हमारे मुल्की कवानीन के दायरे ही में आती है ना? मैंने पूछा। जी हाँ, उसने असबात में गर्दन हिलाई। ये सरासर एक कानूनी मामला है। फिर मैंने तसल्ली आमेज अंदाज में कहा, तो फिर समझें कि आप बिल्कुल ठीक जगह पर आई हैं। थैंक यू बेग साहब। मैंने कहा, मोइना साहिबा, आप पहले मुझे अपने मसले के बारे में बताएं, बाकी बातें बाद में होंगी। फिर मैंने रफ पैड और कलम संभाल लिया। चंद लम्हात की खामोशी के बाद उसने मुझे अपने और अपने मसले के बारे में बताना शुरू किया। मैं उसके बयान में से गैर ज़रूरी बातों को हज़फ करके खुलासा आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, ताकि मेरे साथ साथ आप भी मोना के मसले से आगाह हो जाएं। ये जानकर मुझे हैरत हुई कि मोना का ताल्लुक शोबिस से था। वकालत का पेशा जिंदगी का ऐसा मसरूफ शोबा है कि उससे मुंसलिक शख्स को फिर किसी और तरफ ध्यान देने की फुर्सत ही नहीं मिलती। हत्ता कि उनकी फैमिली को भी अक्सर व बेशतर उससे शिकायत रहती है कि वो इतना वक्त उन्हें नहीं देता जो उनका हक बनता है। मेरे साथ भी कुछ इसी किस्म की सूरत हाल थी। मैं अपने क्लाइंट्स और केसेस के साथ इस कदर उलझा रहता कि किसी और जानिब तवज्जो मरकूज करने की मुझे ज्यादा मोहलत नहीं मिलती थी। एक लिहाज से मैं एंटी सोशल होता जा रहा था। यही सबब था कि मुझे टीवी देखने का भी बहुत ही कम मौका मिलता। टीवी का इस्तेमाल मेरे नज़दीक न्यूज़ तक महदूद होकर रह गया था। चुनाचे टीवी के लिए इस बेरगबती की वजह से मोना का चेहरा मेरी नज़रों से नहीं गुजरा था। वो टीवी की खूबसूरत और खुश गुलकारा थी। मोना के फ़न के बारे में मालूमात हासिल होने के बाद ये बात भी साफ हो गई कि मेरी सेक्रेटरी निगत ने उसके मामले में खसूसी दिलचस्पी क्यों ली थी। वो यकीनन मोना को टीवी पर गाते हुए सुनती रहती होगी, लिहाजा जब उसे मेरे दफ्तर में देखा तो फौरन पहचान गई। मेरे इस्तफसार पर मोना ने जो मुख्तसर डिप्लोमेटिक और मुकम्मल जवाब दिया, उससे जाहिर होता था कि उसे गुफ्तगू का सलीका भी आता था। जब मैंने मोना से पूछा था कि क्या मेरी सेक्रेटरी उसकी कोई जान पहचान रखती है, तो उसने जेर लब मुस्कुराते हुए जवाब में कहा था, जी, आपके दफ्तर में आकर मुझे पता चला है कि वो मुझे जानती है। अब तो मैं भी उससे वाकिफ हो गई हूँ। उसी टीवी गुलकारा मोना ने अपने हालात बयान करने से कबल मुझसे वादा लिया था कि मैं उसके मामलात को सीगाए राज में रखूंगा, और मैंने उसे वादा करते हुए यह वाज़िया कर दिया था कि मैं हर मौकिल के राज का अमीन हूँ और बेधड़क जो चाहो मुझसे कह सकती हो। मेरी ये तसल्ली भरी बात सुनकर वो मुतमईन हो गई थी। मोना की कहानी में बड़े पेचो खम थे, लेकिन मैं चूंकि आपसे इख्तसारी का वादा बयान कर चुका हूँ, लिहाजा बहुत ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा। मोना अपने वालदेन की इकलौती औलाद थी। 3 अफराद की ये फैमिली गुलबर्ग के इलाके में रहती थी। सदर में मोना के बाप अली सुल्तान की कपड़े की दुकान थी। उस दुकान का कारोबार ठीक ठाक चल रहा था, लिहाजा घर में किसी मुआशी महरूमी का कोई अमल दखल नहीं था। कारोबार अपना था, घर जाती था, और घर में अल्लाह की दी हुई हर नेमत मौजूद थी। चुनाचे जिंदगी हंसी खुशी बसर हो रही थी। इस हमवार और खुशगवार जिंदगी में पहला इंतशार उस वक्त पैदा हुआ जब मोना की वालदा सफीना बेगम पर फालिज का अटैक हुआ। ये अटैक अचानक और खतरनाक था, ताहम अली सुल्तान की बरवक्त और अनथक कोशिशों के नतीजे में सफीना को इतना ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा। अली सुल्तान ने बेहतरीन हस्पताल में अपनी बीवी का प्राइवेट इलाज करवाया और फालिज के अटैक को बड़ी हद तक संभाल लिया गया। इस बीमारी के खौफनाक असरात सफीना के निचले धड़ तक ही महदूद रहे। वो मौत के मुंह में जाने से तो बच गई, ताहम चारपाई की होकर रह गई।
علی سلطان اور مونا نے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ سفینہ بیگم زندہ ان میں موجود تھی۔ جن دنوں سفینہ بیگم پر فالج کا اٹیک ہوا، مونا میٹرک میں تھی۔ ظاہر ہے اس ناگہانی افتاد کے باعث اس کی اسٹڈی بری طرح متاثر ہوئی تھی، مگر اس نے ہمت نہیں ہاری اور کوشش کر کے میٹرک کر لیا۔ علی سلطان نے اپنی بیوی کی دیکھ بھال اور نگہداشت کے لیے ایک ملازمہ بھی رکھ لی تھی، جو دن بھر سفینہ بیگم کے ساتھ رہتی۔ مذکورہ ملازمہ پڑھی لکھی ہونے کے علاوہ خاصی سمجھدار بھی تھی اور اسے مریضوں کو سنبھالنے کا وسیع تجربہ بھی تھا۔ اس ملازمہ کی آمد کے بعد علی سلطان اور مونا کافی مطمئن ہو گئے تھے۔ مونا نے انٹر کے بعد گریجویشن بھی کر لیا، لیکن سفینہ بیگم کی کیفیت میں کوئی بہتری نہ آ سکی۔ ڈاکٹر علاج تو کر رہے تھے، لیکن ان کے انداز میں وہ پہلے والی چستی اور اعتماد دکھائی نہیں دیتا تھا۔ ان کے انداز اور باتوں سے جھلکتا تھا کہ سفینہ بیگم کو باقی کی زندگی اسی معذوری کے ساتھ گزارنی ہوگی۔ اگرچہ ڈاکٹروں نے اپنی زبان سے یہ مایوسانہ بات تو نہیں کی تھی، تاہم علی سلطان سمجھ گیا تھا کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ علی سلطان ہمت اور حوصلے والا شخص تھا۔ جب ڈاکٹروں نے مایوسی اختیار کی تو اس نے اپنے کسی مخلص دوست کے اصرار پر ایک مستند اور تجربہ کار حکیم سے رجوع کیا۔ مذکورہ حکیم کی بڑی شہرت تھی۔ حکیم صاحب نے مریض کا تفصیلی معائنہ فرمایا۔ اس کے بعد علی سلطان کا مفصل انٹرویو بھی کیا اور کافی سوچ بچار کے بعد کہا، آپ نے میرے پاس آنے میں کافی دیر کر دی ہے۔ بہرحال میں کوشش کرتا ہوں، آگے اللہ مالک ہے۔ یعنی آپ زیادہ پر امید نہیں ہیں؟ علی سلطان نے گمبھیر لہجے میں پوچھا۔ میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں سلطان صاحب، حکیم صاحب نے گہری سنجیدگی سے کہا، لیکن جیسا کہ میں نے پہلے بتایا ہے کہ آپ نے مجھ سے رجوع کرنے میں خاصی تاخیر کر دی۔ مریض کئی سال سے اس بیماری میں مبتلا ہے۔ اگر اسے جسم کے اندر خوش آمدید کہا جائے تو اس کے تئیں اس سے اچھی اور کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی۔ وہ آرام اور سکون سے مریض کے بدن میں ڈیرے ڈال کر بیٹھ جاتی ہے۔ میری تشخیص کے مطابق فالج مریض کے جسم کے نچلے حصے میں ٹھہر گیا ہے۔ اسے وہاں سے بھگانا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ حکیم صاحب کے فتوے کو سننے کے بعد علی سلطان نے کہا، لیکن حکیم صاحب، میں نے سفینہ کے علاج کے سلسلے میں ایک لمحے کی غفلت نہیں برتی۔ اپنا وقت اور پیسہ دل کھول کر صرف کیا ہے۔ اچھے سے اچھے ڈاکٹر کو دکھایا ہے اور مہنگے سے مہنگا علاج کروایا ہے، مگر کئی سال گزر جانے کے بعد بھی علاج جاری ہے، مگر آرام نہیں آ سکا۔ علاج میں بڑا فرق ہوتا ہے سلطان صاحب، حکیم صاحب نے فلسفیانہ انداز میں کہا۔ میں ڈاکٹروں کے علاج سے واقف نہیں ہوں کہ اتنے سالوں میں دیکھا ہے کہ انگریزی دواؤں سے عموماً مرض کو دبا دیا جاتا ہے اور مریض سمجھتا ہے کہ وہ ٹھیک ہو گیا، حالانکہ مرض بدن کے اندر ہی چھپ کر کہیں بیٹھ جاتا ہے اور کچھ عرصے کے بعد شکل بدل کر ایک نئی بیماری کی صورت میں ابھر کر سامنے آتا ہے۔ اس ملک میں بسنے والے لوگوں کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو بہتر اور برتر ظاہر کرنے کے لیے کسی نہ کسی کی برائی اور کمتری یا کوتاہی ضرور بیان کرتے ہیں، اور یہ سب رویہ پیشہ ورانہ شعبوں میں کچھ زیادہ ہی نمایاں دکھائی دیتا ہے۔ حالانکہ اگر دوسروں کی خامیاں گنوانے کے بجائے اپنے کام پر توجہ دی جائے تو نہ صرف یہ کہ وہ کام مزید نکھر جائے گا، بلکہ اگر کہیں چھوٹی موٹی خامی موجود بھی ہے تو وہ اس توجہ کے باعث خوبی میں بدل جائے گی۔ مسابقت کا یہ عمومی منفی رویہ طب کے شعبے میں بھی نظر آتا ہے۔ ڈاکٹر حضرات عموماً حکیموں کے علاج اور ادویہ کو قابل بھروسہ نہیں سمجھتے اور ان کے خیال میں جڑی بوٹیاں، مختلف معدنیات اور نمکیات کو کوٹ کر بنائی جاتی ہیں اور یہ خطرناک ہو سکتی ہیں۔ بعض انتہا پسند ڈاکٹر تو یہاں تک بھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ طریقہ علاج انسان کی زندگی سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ اس کے جواب میں بعض حکماء بھی ڈاکٹروں کے بارے میں ایسی ہی کچھ رائے رکھتے ہیں۔ حکیم صاحب کے گمبھیر خیالات سننے کے بعد علی سلطان نے پوچھا، حکیم صاحب، تو آپ کب سے علاج شروع کر رہے ہیں؟ علاج تو ابھی اور اسی وقت شروع ہو سکتا ہے، حکیم صاحب نے سنجیدگی سے کہا، لیکن اس کے لیے میری ایک شرط ہے۔ جی؟ علی سلطان نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ حکیم صاحب نے حتمی لہجے میں فرمایا، میری دوا کے ساتھ آپ مریض کو اور کسی دوا کا استعمال نہیں کروائیں گے۔ اس کا مطلب ہے ڈاکٹروں کا علاج روکنا ہوگا؟ علی سلطان نے پوچھا۔ روکنا نہیں بلکہ چھوڑنا ہوگا۔ مگر صرف انجیکشن لگتا ہے اور چند گولیاں ہیں، علی سلطان نے نیم معترض انداز میں کہا۔ انجیکشن تو اس مرض میں انتہائی خطرناک ہے۔ حکیم صاحب نے ایک اور فتویٰ صادر فرمایا۔ میں تو اپنی دوا کے ساتھ کسی دوسرے معالج کی دی ہوئی ایک گولی استعمال کروانے کے حق میں بھی نہیں۔
अली सुल्तान अपनी बीवी की जुज़वी माजूरी से बेहद परेशान था। उसने किबला हकीम साहब की बात पूरी तवज्जो से सुनी और उनके खामोश होने पर कहा, ठीक है हकीम साहब, मैं आज ही से डॉक्टरी इलाज बंद कर देता हूँ, मगर आप मुझे यकीन दिलाएं कि आपकी दवा इस्तेमाल करने से मेरी बीवी अपने पाँव पर खड़ी हो जाएगी। यकीन दिलाऊं? अली सुल्तान ने बात संभालने की कोशिश की। कोई तो ऐसी उम्मीद हो कि आपने पिछले 4-5 साल से अपनी बीवी को डॉक्टरों के इलाज पर डाल रखा है। हकीम साहब कता कलामी करते हुए खफगी आमेज लहजे में बोले, और फायदे का आलम यह है कि वो बेचारी अभी तक बिस्तर से उठने के काबिल नहीं हुई, और मेरा इलाज शुरू होने से पहले ही आपको गारंटी चाहिए। क्या आपने डॉक्टरों और अस्पताल वालों से भी मरीज की सेहत याबी की कोई गारंटी मांगी थी? आप नाराज ना हो हकीम साहब, अली सुल्तान ने माजरत भरे लहजे में कहा, मैंने परेशानी में ऐसा कह दिया है। हकीम साहब ने दो टोक अंदाज में कहा, सुल्तान साहब, पहली बात तो ये कि मेरे इलाज के साथ किसी और मौलिज की दवा नहीं चल सकती। दूसरी बात यह कि मैं इस सिलसिले में आपको कोई गारंटी नहीं दे सकता। मैं उन मुआलिजीन में से नहीं हूं जो शर्तिया इलाज और मनी बैग गारंटी जैसे नारे लगाते हैं। मर्ज घोड़े की रफ्तार से आता है और जूं की रफ्तार से जाता है, लेकिन इस जूं को रेंगते हुए भी 5-4 साल हो गए हैं। अली सुल्तान ने दुखी लहजे में कहा, इसकी रफ्तार को। हकीम साहब ने उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही कह दिया, सुल्तान मियाँ, अगर तुम्हारी बीवी पिछले 4-5 साल से मोहताजी की जिंदगी गुजार रही है, तो इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं। ये सवाल तो तुम्हें उन डॉक्टरों से पूछना चाहिए जो एक तवील अरसे से इसका इलाज कर रहे हैं। उसके लहजे में तंज की आमेजिश थी। बहरहाल मैंने तुम्हारी बीवी का तफसीली मुआयना कर लिया है, तुम अच्छी तरह सोच समझ कर कोई फैसला करना। मैं किसी किस्म की कोई गारंटी तो नहीं दे सकता। अलबत्ता अल्लाह के घर से मुझे उम्मीद है कि मेरे इलाज से तुम्हारी बीवी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। लेकिन ये दिनों का खेल नहीं। अगर तुम्हारा इरादा बन जाए तो मेरे मतब पर आकर बता देना। मैं इलाज के सिलसिले में इब्तदाई दवाएं तुम्हें दे दूंगा। अब मैं चलता हूँ। अली सुल्तान और उसके मुशीरों का ये मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला सबसे ज़्यादा हकीम साहब के लिए सूदमंद साबित हुआ, क्योंकि 10 रोज़ के बाद ही सफ़ीना बेगम का इंतकाल हो गया। मौत बरहक है और उसका एक वक्त मुकर्रर भी है। जब सफ़ीना की मौत का वक्त आया तो वो चल बसी। हकीम साहब इस हवाले से खुशकिस्मत रहे कि उन्हें मुतवफ़ी के इलाज का मौका नहीं मिल सका। अगर वो अली सुल्तान की आमादगी पर सफ़ीना को देसी दवाएं दे देते, तो ऐन मुमकिन था कि ये ख्याल किया जाता कि सफ़ीना की मौत की जिम्मेदार वही हैं। ऐसे मौके पर ज़बान खल्क को पकड़ा नहीं जा सकता, और लोगों का अमूमी रुझान कुछ इसी किस्म का हुआ करता है। सफ़ीना बेगम की मौत ने अली सुल्तान को तोड़ कर रख दिया था। रफ्ता रफ्ता इस सदमे में कमी वाक़या होती गई। मोना का हाल भी अपने बाप से कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं था, ताहम उन दोनों ने एक दूसरे की खातिर खुद को संभालना शुरू कर दिया। इंसान किसी काम के लिए कोशिश करे तो उसकी कोशिश ज़रूर रंग लाती है। 1 साल के अंदर अंदर वो दोनों नॉर्मल हो गए। जिंदगी वापस अपने डगर पर आ गई। इसी रफ्तार से एक आध साल और गुजर गया। उसके बाद उन दोनों की, खसूसन मोना की जिंदगी में एक नया मोड़ आया। जैसा कि मैं बता चुका हूं कि अली सुल्तान की सदर के इलाके में कपड़े की दुकान थी। उसके मुस्तकिल ग्राहकों में यामीन शाह नामी एक शख्स भी शामिल था, और वो उसका एक अच्छा ग्राहक था। वो जब भी दुकान पर आता तो 4-5 सूट से कम नहीं खरीदता, और अक्सर व बेशतर वो अपने दोस्तों को भी साथ लाता था। और जाहिर है, उसके दोस्त भी ज्यादा ना सही, एक एक दो दो सूट का कपड़ा जरूर खरीदते थे। इसी तनाजुर में अली सुल्तान यामीन शाह को बड़ी कदर की निगाह से देखता था। एक दफा अली सुल्तान किसी शादी में मदऊ था। इस नोयत की तकरीबात में वो मोना को भी अपने साथ रखता था, ताकि उसका दिल बहला रहे और वो खुद को दुनिया की भीड़ में तन्हा महसूस ना करे। सफीना के इंतकाल के बाद उसे बाप के अलावा माँ का किरदार भी अदा करना पड़ रहा था। बच्चे चाहे कितने भी बड़े क्यों ना हो जाएं, उन्हें माँ की जरूरत हमेशा रहती है। इसी तकरीब में अली सुल्तान को यामीन शाह नजर आ गया। दोनों की नजरें मिलीं तो यामीन उन्हीं की तरफ आ गया। फिर वो भी उस मेज पर बैठ गया जहां अली सुल्तान और मोना बैठे थे। अगले ही लम्हे उन लोगों में शाइस्ता गुफ्तगू होने लगी। दुनिया जहान की बातों के दौरान अली सुल्तान ने अपनी बीवी की तवील बीमारी और फिर इंतकाल के बारे में बताया। मोना को अपनी इकलौती औलाद की हैसियत से भी मुतारिफ करवाया। अलावा अजी मोना को भी बताया कि यामीन शाह उसकी दुकान पर सबसे ज्यादा मोतबर कस्टमर है। उस रोज वो एक फैमिली की तरह घुल मिल कर बातें करते रहे और खुशी खुशी वहां से रुखसत हुए।
अगले रोज छुट्टी का दिन था। उसके बाद जब अली सुल्तान ने अपनी दुकान खोली तो उसका पहला ग्राहक यामीन शाह ही था। यामीन अमूमन शाम के वक्त उसकी दुकान पर आता था। इतनी सुबह, सदर की सुबह अमूमन 11 बजे होती है। इतनी सुबह अपनी दुकान पर उसे देखकर अली सुल्तान को हैरत हुई, ताहम उसने पेशा वाराना मुस्कुराहट से उसका इस्तकबाल किया। यामीन शाह ने उसकी दुकान के अंदर आने के बाद कहा, सुल्तान साहब, आप मुझे अपनी दुकान में देखकर इस कदर हैरान क्यों हैं? क्योंकि आप इतनी सुबह कभी आए नहीं ना, इसलिए। वो दरअसल बात यह है, यामीन शाह ने वजाहत करते हुए कहा, जो लड़का मेरी दुकान खोलता है वो थोड़ा लेट हो गया है। इस वक्त दुकान में सफाई सुथराई का काम हो रहा है। मैंने सोचा कि आपके पास बैठकर थोड़ी गपशप लगाई जाए। यामीन शाह असले का डीलर था। लकी स्टार के करीब शाह ट्रेडर्स के नाम से उसकी दुकान थी, जहां वो बाकायदा लाइसेंस रखने वालों को हथियार और उनके राउंड्स फरोख्त करता था। अली सुल्तान की दुकान में यामीन शाह की दुकान से 3-4 गलियों के फासले पर थी। अली सुल्तान ने कहा, मैं तो यही देखकर हैरान हुआ था कि इतनी सुबह आप खरीदारी के लिए कैसे आ गए? खरीदारी के लिए तो मैं आया ही करता हूँ। यामीन शाह ने जूम आईनी अंदाज में कहा, कभी किसी और मकसद के लिए भी आ जाना चाहिए, आप क्या कहते हैं? हाँ हाँ, क्यों नहीं, जरूर। अली सुल्तान ने जल्दी से कहा, मगर सोच में पड़ गया कि यामीन शाह ने ऐसी मुबहिम बात क्यों की है। आज से पहले वो कभी गपशप करने उसकी दुकान पर तो नहीं आया। आज ऐसी क्या बात थी? उस लम्हे अली सुल्तान को एक रोज पहले वाली मुलाकात याद आ गई, जब वो लोग शादी की तकरीब में मिले थे और खूब शेरो शकर होकर उन्होंने बातें की थीं। अली सुल्तान ने सोचा, शायद ये आमद उसी बेतकल्लुफी की ही कोई कड़ी है। अली सुल्तान के जहन में यामीन शाह की यह बात भी अटकी हुई थी। खरीदारी के लिए तो मैं आया ही करता हूँ, कभी किसी और मकसद के लिए भी आ जाना चाहिए। अली सुल्तान ने पूछा, आजकल असले का बिजनेस कैसा चल रहा है? हमारा बिजनेस तकरीबन एक ही जैसा रहता है, उसने जवाब दिया। अमूमन हमारे पास लगे बंदे ग्राहक आते हैं, उनमें भी ज्यादा तादाद शिकार के शौकीन अफराद की होती है, जिनके पास बड़ी उम्दा किस्म की शिकारी राइफलें होती हैं और वो खूब से खूब तर की तलाश में भी रहते हैं। इसलिए हमारे पास जैसे ही कोई इंपोर्टेड पीस आता है, वो हाथों हाथ निकल जाता है। बल्कि बाज लोगों ने तो पहले से ही फरमाइश कर रखी होती है कि वो फलां राइफल या फलां गन हाथ लगे तो उनके लिए रख ली जाए। इलावा अजीं हमारी दुकान पर गन की रिपेयरिंग का काम भी तसल्ली बख्श होता है। कभी आप चक्कर लगाएं ना, मैं आपको एक से बढ़कर एक आइटम दिखाऊंगा। इंशाल्लाह मैं जरूर चक्कर लगाऊंगा, अली सुल्तान ने उसका दिल रखने के लिए कहा। यामीन शाह ने पूछा, वैसे तो आपको कौन सी गन पसंद है? मुझे असले वगैरह का कोई शौक नहीं, अली सुल्तान ने साफ गोई का मुजाहरा किया। असला तो मर्द की शान है जनाब, वो फखरिया अंदाज में बोला। वक्त के साथ साथ हर शय का मिजाज और अंदाज बदल गया है। किसी जमाने में घोड़ा और तलवार मर्द की शनाख्त और शान होते थे, उनकी जगह गाड़ी और हथियार ने ले ली है, और ये दोनों चीजें वक्त की जरूरत भी हैं। मैं आपकी बात से इख्तलाफ तो नहीं करूंगा शाह जी, अली सुल्तान ने मोतदल लहजे में कहा। वाकई आजकल की जिंदगी में इन दोनों चीजों का बड़ा अमल दखल है। मेरे पास गाड़ी तो है, लेकिन असले वगैरह से मैंने हमेशा परहेज ही किया है। आप कभी मेरी दुकान पर आएंगे तो मैं आपको एक खूबसूरत छोटी सी गन दिखाऊंगा, यामीन शाह ने उकसाने वाले अंदाज में कहा। जर्मनी मेड है, इजी हैंडल, लाइट वेट और लिबास में छुपाना इंतहाई आसान। आप उस गन को हाथ में लेकर देखेंगे तो आपकी तबीयत बाग बाग हो जाएगी। अली सुल्तान को उसकी कारोबारी बातें सुनकर यकीन हो गया कि वो एक कामयाब असला डीलर था। जिस तरह घर आए हुए मेहमान का दिल तोड़ना अच्छा नहीं समझा जाता, बिल्कुल उसी तरह दुकान पर आए हुए यामीन शाह को दिल शिकनी का अली सुल्तान को मुनासिब न लगा। चुनाचे उसने गहरी संजीदगी से कहा, शाह जी, मैं एक आध रोज में जरूर आपकी दुकान पर आऊंगा। फिर कहने लगा कि मेरे पास असले का लाइसेंस तो नहीं है। क्या आप लाइसेंस के बगैर भी असला फरोख्त करते हैं? सच्ची बात बताऊं सुल्तान साहब, यामीन शाह ने संजीदगी से कहा, मैंने बिजनेस में ईमानदारी को हमेशा शामिल रखा है, और असले की फरोख्त के लिए तो हुकूमत पाकिस्तान ने जो भी कवानीन बना रखे हैं, मैं उनकी पूरी पूरी पासदारी करता हूं। मेरी दुकान पर किसी नौयत की कोई बेकायदगी नहीं मिलेगी, और जहां तक लाइसेंस का ताल्लुक है तो इसका भी कोई ना कोई बंदोबस्त हो ही जाएगा। आपके साथ तो वैसे भी घर वाली बात है। घर वाली बात, इन अल्फाज ने अली सुल्तान को एक मर्तबा फिर चौंकने पर मजबूर कर दिया। वो अच्छी तरह समझ गया कि यामीन शाह आज उसकी दुकान पर
کسی اور ہی مقصد سے آیا ہے۔ وہ اس سے کوئی خاص بات کہنا چاہتا ہے اور اسلحے کے موضوع پر گفتگو کر کے وہ مذکورہ بات کے لیے گراؤنڈ بنا رہا ہے۔ ایسی کون سی بات ہو سکتی تھی؟ یہ سوال علی سلطان کو مسلسل ستا رہا تھا۔ اس نے کوریت کے سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے پوچھا، شاہ جی، آپ میرے لیے لائسنس کا بندوبست کریں گے؟ آج کل تو ہر قسم کے اسلحے کے لائسنس پر گورنمنٹ نے پابندی لگا رکھی ہے۔ گورنمنٹ کی پابندی اپنی جگہ، میں اگر چاہوں تو اس پابندی کے دوران بھی آپ کے لیے لائسنس کا انتظام کر سکتا ہوں۔ آپ کی بات سمجھ میں نہیں آئی شاہ جی۔ آپ پوری ایمانداری اور اسلحے کے فروخت کے قوانین کے اندر رہتے دکان چلاتے ہیں، پھر حکومت کی جانب سے عائد کردہ پابندی کے باوجود بھی کس طرح میرے لیے لائسنس؟ میں سمجھاتا ہوں آپ کو، وہ قطع کلامی کرتے ہوئے بولا۔ بات دراصل یہ ہے کہ لائسنس ٹرانسفر کا آفس ہر وقت کھلا رہتا ہے۔ گورنمنٹ نے نئے لائسنس کے اجراء پر پابندی عائد کی ہے، مگر لائسنس کی خرید و فروخت کے لیے ایسی کوئی قدغن نہیں۔ کوئی شخص اپنی مرضی سے اپنا لائسنس کسی دوسرے شخص کے نام ٹرانسفر کروا سکتا ہے۔ بس احتیاطاً خرید و فروخت کے الفاظ کے بجائے ٹرانسفر کی ٹرم استعمال ہوتی ہے۔ اس صورت میں تو ظاہر ہے لائسنس فروخت کرنے والا اچھی خاصی رقم وصول کرتا ہوگا۔ بے شک ایسا ہی ہے، لیکن آپ اس سلسلے میں فکر مند نہ ہوں، میں آپ کی زیادہ رقم خرچ نہیں ہونے دوں گا۔ سمجھ لیں کہ عام لائسنس فیس پر ہی آپ کا کام ہو جائے گا۔ مگر وہ کیسے؟ بات دراصل یہ ہے جناب کہ بعض لوگ جن کی سیاسی اور سماجی حلقوں میں بڑی گہری رسائی ہے اور حکومت کے بااثر افراد سے بھی روابط ہیں، وہ موقع محل دیکھ کر اپنے لیے ایک سے زائد لائسنس حاصل کر لیتے ہیں۔ بعد ازاں وہ اسے فروخت کر دیتے ہیں۔ میرے پاس دو تین لائسنس پڑے ہیں، میں ان میں سے ایک آپ کے نام ٹرانسفر کر دیتا ہوں۔ لیکن ویکن کچھ نہیں۔ علی سلطان نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ یامین شاہ نے حتمی لہجے میں کہا، آپ انکار نہیں کریں گے؟ آپ یہ لائسنس اور یہ گن میری طرف سے تحفہ سمجھ لیں۔ مگر تحائف کا تبادلہ تو دو طرفہ ہوتا ہے، علی سلطان نے متذبذب لہجے میں کہا۔ آپ کی یہ پیشکش میری سمجھ سے بالاتر ہے۔ کچھ اور باتوں کے بعد یامین شاہ بڑی محبت سے ہاتھ ملا کر رخصت ہو گیا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کے درمیان دوستی گہری ہوتی چلی گئی۔ تحفے تحائف کے تبادلے کا ایسا سلسلہ چل نکلا جس نے ان کی باہمی دوستی کو دکان سے گھر تک پہنچا دیا۔ یامین اکثر چھٹی کے روز علی سلطان کے گھر چلا جاتا۔ پہلے پہل تو وہ مونا سے سلام دعا کی حد تک ہی الیک سلیک کرتا تھا۔ اس کا زیادہ تر وقت علی سلطان سے گپ شپ میں گزرتا، لیکن پھر وقت کے اس تناسب میں رفتہ رفتہ تبدیلی آنے لگی۔ اب بھی وہ ملنے تو علی سلطان ہی کے پاس جاتا، لیکن وہ زیادہ گفتگو مونا سے کرنے لگا تھا۔ مونا بھی اس سے اچھی خاصی گھل مل گئی تھی، بلکہ بے تکلف ہو گئی تھی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس دوران یامین شاہ نے کبھی مونا کو بیٹی کہا تھا اور نہ ہی مونا نے کبھی اسے انکل کہنے کی زحمت گوارا کی تھی۔ وہ بے تکلف دوستوں کی طرح ایک دوسرے کے قریب ہو رہے تھے۔ ان کی بڑھتی ہوئی یہ قربت جلد ہی علی سلطان کی نگاہ میں آ گئی۔ اس نے بیٹی کو سمجھانے کی کوشش کی اور نہ ہی یامین سے کوئی گلا شکوہ کیا، بلکہ ایک روز تنہائی میں اس نے کسی تمہید کے بغیر دو ٹوک انداز میں بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ شاہ جی، ایک بات سچی سچی بتائیں۔ یامین شاہ نے جواب دیا، جھوٹی جھوٹی کچھ بتانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، پوچھیں کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں نے محسوس کیا ہے کہ پچھلے کچھ عرصے سے آپ مونا میں گہری دلچسپی لے رہے ہیں۔ پچھلے کچھ عرصہ نہیں، بلکہ اس روز سے جب تقریب میں ہم پہلی مرتبہ ایک دوسرے سے متعارف ہوئے تھے۔ یامین شاہ نے صاف گوئی کا مظاہرہ کیا۔ کیا آپ نے محسوس کیا کہ مونا کا بھی رجحان بڑے واضح انداز میں میری طرف ہے؟ ہاں، میں نے اس کی دلچسپی اور سنجیدگی کو بھی نوٹ کیا ہے۔ اس لیے میں نے آج آپ سے واضح بات کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ آپ نے اس سلسلے میں اپنے طور پر کیا سوچا؟ یامین شاہ نے جواب دیا، یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہم آپس میں ہمدرد اور مخلص دوست ہیں، لہٰذا مجھے اپنے دل کی بات کہنے میں کوئی دشواری نہیں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ پہلی ملاقات میں مونا نے مجھے بہت زیادہ متاثر کیا تھا، اور اسی وقت سے میں نے سوچ لیا تھا کہ ایک نہ ایک دن میں اسے اپنی زندگی میں شامل کر کے رہوں گا، لہٰذا میں نے ایک خاص پلاننگ کے تحت پیش قدمی شروع کر دی۔ آپ سے اچھی الیک سلیک تو تھی ہی، میں نے اپنے نیک مقصد کے حصول کے لیے بڑے دھیمے انداز میں آپ کی طرف بڑھنا شروع کیا۔ چنانچہ وہ الیک سلیک گہری دوستی میں بدل گئی۔ اس طرح مجھے آپ کے گھر میں آنے جانے کا موقع ملا۔
مونا کے قریب آنے کے لیے اور اس کا دل جیتنے کے لیے یہ سب ضروری تھا، اور خدا کا شکر ہے۔ اس نے ایک آسودہ اور گہری سانس خارج کی، پھر اپنی بات مکمل کی کہ مجھے اپنی کوشش اور خدا کی مدد پر پورا بھروسہ تھا، لہٰذا میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا۔ آج ہم دونوں ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، دل سے پسند کرتے ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں، دیٹس آل۔ شاہ جی، اس وقت میری شخصیت دو حصوں میں بٹی ہوئی ہے۔ ایک طرف میں آپ کا دوست ہوں اور دوسری جانب مونا کا باپ، اور مونا کی ماں بھی۔ آپ کی اور آپ کے دل کی بات میں نے اچھی طرح سن لی۔ اب اس موقع پر مونا سے بات کروں گا، اس کے بعد ہی کسی فیصلے پر پہنچ پاؤں گا۔ ٹھیک ہے، یہ تو آپ کا حق ہے، یامین شاہ نے سنجیدگی سے کہا۔ میں بڑی بے چینی سے آپ کے فیصلے کا انتظار کروں گا، لہٰذا چند روز کے بعد ہی علی سلطان نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ ظاہر ہے اس کا فیصلہ مونا اور یامین کے حق میں تھا، اور ان کی شادی ہو گئی۔ مونا شادی کے بعد یامین کے گھر گلشن اقبال میں منتقل ہوئی تو اکیلا گھر علی سلطان کو کاٹنے لگا۔ اس کی تنہائی بیٹی اور داماد یعنی دوست سے پوشیدہ نہیں تھی، اور ان کو اس کا بہت احساس بھی تھا، لہٰذا انہوں نے محبت کے بل بوتے پر علی سلطان کو مجبور کر دیا کہ وہ گلبرگ والے گھر کو کرائے پر اٹھا کر ان کے پاس رہنے کے لیے آ جائے۔ وہ بیٹی کے گھر میں رہنے کے حق میں نہیں تھا، لہٰذا یامین شاہ نے اس کی تنہائی دور کرنے اور اسے اپنے گھر میں بسانے کے لیے ایک حکمت عملی اختیار کی۔ اس کے گھر میں دو منزلیں تھیں۔ زیریں منزل پر وہ خود رہائش پذیر تھا اور بالائی منزل خالی تھی۔ اس نے اپنے سسر کو پیشکش کی، سلطان صاحب آپ ایک کام کریں۔ یامین شاہ نے گہری سنجیدگی سے کہا، ایک لمحے کے لیے بھول جائیں کہ یہ گھر آپ کی بیٹی کا ہے۔ صرف یہ سوچیں کہ میں آپ کا دوست ہوں، آپ اپنی نہ سہی لیکن میری تنہائی دور کرنے کے لیے تو یہاں آ کر رہ سکتے ہیں۔ میرے گھر کی بالائی منزل خالی پڑی ہے، آپ اسے آباد کریں۔ کان سیدھی طرح پکڑیں یا ہاتھ گھما کر، کیا فرق پڑتا ہے؟ علی سلطان نے کہا، بات تو ایک ہی ہے۔ بات ایک کہاں ہے جناب، یامین نے ہوشیاری سے کہا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں میں آپ کو اپنے گھر میں قیام کی پیشکش بلا وجہ کر رہا ہوں؟ بلا وجہ بالکل نہیں، اور آپ نے وجہ بیان بھی کر دی ہے۔ وہ تنہائی دور کرنے والی بات تو ایک بہانہ ہے۔ تو پھر؟ علی سلطان نے الجھن بھرے انداز میں کہا۔ یامین شاہ بولا، میں اس خوبصورت اخلاقی بہانے کی آڑ میں دراصل اپنا ایک اور مقصد پورا کرنا چاہتا ہوں۔ کون سا مقصد شاہ جی؟ یامین شاہ نے بتایا کہ سلطان صاحب، آپ جانتے ہیں کہ میں ایک کاروباری آدمی ہوں۔ اپنا فائدہ نقصان سوچے سمجھے بغیر میں ایک سانس بھی نہیں لیتا۔ آپ کے یہاں آ کر رہنے میں میرا ایک مالی فائدہ ہے۔ آپ کو گلبرگ والے گھر کا جو کرایہ ملے گا وہ آپ مجھے میرے گھر کی بالائی منزل کا کرایہ سمجھ کر ادا کر دیں۔ اس طرح آپ کی سوچ پر کوئی بوجھ رہے گا اور نہ ہی آپ کو یہاں رہنا کوئی آر محسوس کرے گا۔ اس کے ساتھ ہی میرا مالی فائدہ بھی ہو جائے گا۔ علی سلطان نے اپنے دوست اور داماد کی محبت اور اخلاص کے سامنے ہتھیار ڈال دیے، اور چند روز کے بعد گلبرگ کے علاقے کو خیر باد کہہ کر گلشن آباد میں آ بسے۔ زندگی مخصوص رفتار سے آگے بڑھنے لگی۔ شادی کے 1.5 سال کے بعد مونا کے یہاں بیٹے کی ولادت ہوئی۔ علی سلطان نے بچے کا نام نبیل تجویز کیا۔ اس کی تجویز کو مانتے ہوئے یامین شاہ نے اپنے بیٹے کا نام نبیل شاہ رکھ دیا۔ علی سلطان کی دکان جس اسٹریٹ پر واقع تھی، وہاں ڈاکوؤں کے ایک منظم مسلح گروہ نے دھاوا بول دیا۔ علی سلطان کی دکان سمیت لگ بھگ 6 دکانوں کے مالکان کو اور دکانوں کے اندر موجود مرد و زن گاہکوں کو جیولری اور رقم سے محروم کر دیا گیا۔ یامین شاہ نے علی سلطان کو جو لائٹ ویٹ گن تحفے میں دی تھی، وہ ہر وقت اس کے لباس کے میں جسم پر موجود رہتی تھی، لیکن کبھی اس کے استعمال کی نوبت نہیں آئی تھی۔ یہ پہلا موقع تھا کہ وہ انتہائی سنگین صورتحال سے دوچار ہوا تھا۔ پتہ نہیں اس کے دماغ میں کیا آئی، اس نے گن نکال کر ڈاکوؤں پر فائرنگ کر دی۔ اس وقت مسلح ڈاکو مال غنیمت سمیٹ کر واپسی کی راہ پر تھے۔ علی سلطان کی فائرنگ سے ایک ڈاکو موقع پر ہلاک ہو گیا اور دو شدید زخمی۔ ڈاکوؤں کے جوابی فائرنگ نے علی سلطان کے جسم کے چیتھڑے اڑا دیے۔ اس نے اپنے ہی خون میں لت پت چند لمحے تڑپ کر جان دے دی۔ ڈاکو اپنے گھائل اور مرد ساتھی کو چھوڑ کر جائے وقوعہ سے فرار ہو گئے۔ یہ اتنا بڑا صدمہ تھا کہ دونوں میاں بیوی ٹوٹ کر رہ گئے۔ وہ دونوں ہی دو رشتوں سے بیک وقت محروم ہو گئے۔ یامین شاہ کا دوست اور سسر رخصت ہوا، جبکہ مونا کے لیے علی سلطان باپ بھی تھا اور ماں بھی۔ علی سلطان کی المناک موت کے بعد یامین شاہ نے اس کے کاروبار کو فروخت کر کے حاصل ہونے والی رقم کو مونا کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیا،
البتہ गुलबर्ग वाले घर को बेचने के बारे में नहीं सोचा, क्योंकि प्रॉपर्टी की कीमत हमेशा बढ़ती रहती है। मज़कूरा मकान बदस्तूर किराए पर उठा रहा और उसका किराया भी मोना के अकाउंट में जमा होता रहा। यामीन शाह अकेला आदमी था, वो अली सुल्तान के कारोबार को संभाल नहीं सकता था। मुलाजमों पर काम छोड़ना दानिशमंदी ना होती, लिहाजा उसने मोना की मुशावरत से सदर वाली कपड़े की भरी पूरी दुकान मुनासिब कीमत पर फरोख्त कर दी। जिंदगी के चुपचाप चंद साल मजीद आगे सिरक गए। एक रोज इत्तफाक से मोना की मुलाकात एक ऐसे शख्स से हुई जो कॉलेज के जमाने में उसका क्लास फेलो रहा था। मज़कूरा शख्स का नाम इम्तियाज था। वो नबील शाह के हमरा एक शॉपिंग सेंटर से निकल रही थी कि इम्तियाज का अचानक सामना हो गया। वो दोनों गुमसुम एक दूसरे को देखते चले गए। यूं महसूस होता जैसे वक्त थम कर रुक गया हो। फिर इम्तियाज की हैरत में डूबी हुई आवाज उभरी, मोना तुम? हाँ, मैं मोना ही हूँ। मोना ने जेरे लब मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तुम तो जरा भी नहीं बदली। वो सर तपा उसका जायजा लेने लगा। गुजरने वाले माहो साल ने तुम्हारी खूबसूरती और तरोताजगी को मुतासिर करने के बजाय और बढ़ा दिया। और तुम भी तो बिल्कुल वैसे ही हो, मोना ने कहा, बस जरा मोटे हो गए हो। बस एक्सरसाइज का बिल्कुल वक्त नहीं मिलता। वो अपनी उभरती हुई तोंद पर हाथ फेरते हुए बोला, मसरूफियत इस कदर है कि कान खुजाने की फुर्सत नहीं। तो इस काम के लिए एक आध मुलाजिम रख लो, मोना ने बेसाख्ता कहा। इम्तियाज खिलखिला कर हंसा। मोना को अच्छी तरह याद था कि कॉलेज के ज़माने में इम्तियाज की सेहत और बॉडी फिटनेस काबिल रश्क हुआ करती थी। ना सिर्फ ये कि वो खुद बाकायदा एक्सरसाइज करता था, बल्कि दूसरों को भी उसकी ताकीद करता रहता था। लोग बड़ी तवज्जो और दिलचस्पी से उसकी बातें सुनते थे। इम्तियाज के बेहद इसरार पर वो तीनों एक करीबी रेस्टोरेंट में आ बैठे। वो सालों बाद मिले थे, लिहाजा मोना उसकी पेशकश को ठुकरा न सकी। माजी का कोई ताल्लुकदार अरसा दराज बाद अचानक मिल जाए तो गए दिनों की यादें ताज़ा हो जाती हैं। वो दोनों भी इसी नौइयत की कैफियत से गुजर रहे थे। खाने पीने का ऑर्डर देने के बाद इम्तियाज ने नबील की तरफ इशारा करते हुए कहा, तुमने शादी कर ली? हाँ, मेरी शादी को तो 8 साढ़े 8 साल हो गए हैं। मोना ने अस्बात में सर हिलाया। नबील मेरा इकलौता बेटा है। इम्तियाज ने नबील को प्यार किया और मोना से पूछा, नबील के डैडी क्या करते हैं? वो असले के डीलर हैं, मोना ने जवाब दिया। बाप रे बाप! इम्तियाज बुरी तरह उछला, जैसे किसी खौफनाक शय को देख लिया हो। क्या तुमने असले के किसी स्मगलर से शादी की है? तुम्हारे वालदेन ने क्या देखकर, मेरा मतलब है। इम्तियाज के ये जुमले सरासर मजाक के जुमरे में थे, और ऐसा कहते हुए उसके चेहरे से भी शरारत झलक रही थी। लिहाजा मोना ने उसके तबसरे का बुरा मनाने के बजाय यामीन शाह के बिजनेस की तफसील बयान कर दी। इसके साथ ही सफीना बेगम और अली सुल्तान की अलमनाक अमवात से भी आगाह किया। इम्तियाज उसके हालात से नावाकिफ था। मोना के वालदेन की अमवात पर उसने गहरे दुख और रंज का इजहार किया। चंद लम्हात तक उनके दरमियान रंजीदा सकूत तारी रहा। फिर मोना ने इस्तफसार किया, तुमने शादी कर ली? नहीं, मैं अभी तक कुंवारा घूम रहा हूँ, इम्तियाज ने जवाब दिया। मोना उसकी आदत और मिजाज से बखूबी आगाह थी। वो बहुत जोली तबीयत का मालिक था और इंतहाई संजीदा माहौल में भी जुमलेबाजी से हंसने या मुस्कुराने पर मजबूर कर देता था। मोना ने माहौल की कशीदगी को कम करने के लिए पूछा कि क्या बूढ़े होकर शादी करोगे? आजकल एक नया ट्रेंड चला है मोना, वो संजीदा होकर बोला। ये रुझान बड़ी तेजी से परवान चढ़ रहा है कि लड़कियां जवान मर्दों की बनिस्बत अधेड़ उम्र के मर्दों से शादी को तरजीह देने लगी हैं। इस हवाले से तो जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ रही है, अच्छे से अच्छा रिश्ते के चांस भी बढ़ रहे हैं। मेरा ख्याल तुमसे बिल्कुल मुख्तलिफ है, मोना ने कहा। लड़कियां दरअसल एक खास वजह से अधेड़ उम्र मर्दों की जानिब देखती हैं। तुम उसे उनकी मजबूरी कह लो। मजबूरी? कैसी मजबूरी? कॉलेज के ज़माने में भी उनके दरमियान ऐसी बहसो तकरार होती रहती थी। कोई भी अपने मौक़िफ़ पर हटने और हार मानने को तैयार नहीं होता था। मोना ने जवाब में कहा, उन बेचारियों की मजबूरी ये है कि लड़कों और जवान मर्दों में से अक्सर के चाल चलन मशकूक होते जा रहे हैं। जिसके बारे में तहकीक करो, वो किसी न किसी बुराई में मुब्तला रहता है। कोई किसी सियासी तंजीम में घुसा है और कोई किसी नशे के हाथों मजबूर है। किसी को काम करने की आदत नहीं और कोई इस उम्मीद पर बैठा है कि लड़की वाले उसे घर खरीद कर देंगे और कारोबार भी करवाएंगे। छोटी मोटी नौकरियां करने का क्या फायदा? और एक तबका तो ऐसा भी है जो अपनी बीवी के हवाले से जहन में बड़े ऊंचे ख्वाब सजाए बैठा है। वो लोग रेखा, हीमा और बाबरा का इंतजार कर रहे हैं।
حتیٰ کہ کویتا، گیتا اور ماریا پر کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں۔ اب تم ہی بتاؤ امتیاز، کوئی لڑکی اس قسم کے مردوں سے شادی کو کیوں تیار ہوگی؟ لہٰذا انہوں نے میچور، سنجیدہ اور بردبار مردوں کی طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ تم بھی تو عورت ہی ہو، اسی لیے تو عورتوں کی طرفداری کرو گی۔ طرفداری کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہوتی، یہ در حقیقت حمایت ہی کی ایک شکل ہے۔ مونا نے ٹھوس لہجے میں کہا، بس طرفداری کرتے ہوئے غیر جانبدار اور ایماندار رہنا چاہیے۔ اچھا امتیاز، یہ بتاؤ کہ آج کل تم کیا کر رہے ہو؟ ایسی کون سی مصروفیت ہے کہ تمہیں سر کھجانے کی فرصت نہیں؟ ٹی وی پر ہوتا ہوں، بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا۔ ٹی وی پر؟ مونا نے حیرت سے پوچھا، کیا تم نے ایکٹنگ وغیرہ شروع کر دی ہے؟ نہیں، ایکٹنگ تو شروع نہیں کی۔ پھر؟ مونا نے پوچھا۔ وہ بات دراصل یہ ہے کہ میں لوگوں کو یہی تو بتاتا ہوں کہ میں پروڈکشن کنٹرولر ہوں، لیکن تم سے جھوٹ نہیں بول سکتا۔ اگر تم پروڈکشن کنٹرولر نہیں تو پھر کیا ہو؟ تم مجھے کوآرڈینیٹر کہہ سکتی ہو، وہ وضاحت کرنے لگا۔ میرا بنیادی کام ایکسٹراز سپلائی کا ہے، اور اس کے ساتھ ہی پروڈکشن کے چھوٹے موٹے کام بھی کرتا رہتا ہوں، اور یونٹ کے ہمراہ لوکیشنز پر جانے کا بھی اتفاق رہتا ہے۔ وہ مونا، امتیاز نے ایسے بے ساختگی سے مخاطب کیا جیسے اچانک اسے کوئی اہم بات یاد آ گئی ہو۔ وہ اضطراری لہجے میں بولا، کالج کے زمانے میں تمہیں گانے کا بہت شوق ہوا کرتا تھا، اور تمہاری آواز بھی ماشاءاللہ اچھی تھی۔ بعض تجربہ کار لوگوں کا خیال تھا کہ اگر تم باقاعدہ ریاض کرو تو ایک منجھی ہوئی گلوکارہ کے روپ میں ابھر کر سامنے آ سکتی ہو۔ کیا تمہیں اب بھی گانے کا شوق ہے؟ مونا کو محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے اندر سوئے ہوئے ایک خوبصورت جذبے کو بیدار کر دیا ہو۔ انسان کا کوئی شوق ہو، وہ حالات کے زیر اثر اس کے اندر کہیں چھپ کر سو تو سکتا ہے، لیکن کبھی ختم نہیں ہوتا۔ مونا کے ساتھ بھی یہی مسئلہ تھا، وہ باقاعدہ سنگر تو نہیں بن سکتی تھی، تاہم اس کے دل و دماغ میں گانے کا شوق تھا۔ اور سچی بات تو یہ ہے کہ اس نے سنگر بننے کے لیے کبھی کوئی سنجیدہ کوشش بھی نہیں کی تھی۔ وہ امتیاز کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، شوق تو اپنی جگہ پر موجود ہے، اگر موقع ملے تو شوق پورا کر سکتی ہو، کیوں نہیں؟ امتیاز نے کہا، اگر تم کہو تو میں تمہارے لیے اپنے باس سے بات کروں۔ باس؟ کون؟ مونا نے پوچھا۔ امتیاز نے بتایا، دراصل میں منیر صاحب کے لیے کام کرتا ہوں۔ وہ پروڈکشن کنٹرولر ہیں، میں زیادہ تر ایکسٹراز انہیں ہی سپلائی کرتا ہوں، لیکن تمہیں میں ایک دیرینہ دوست کی حیثیت سے متعارف کرواؤں گا، اور ہاں، ایک بات میں تمہیں پہلے بتا دوں، ابتدا میں کسی مالی فائدے کی توقع نہ کرنا۔ میرے پاس تو اللہ کا دیا سب کچھ ہے، مونا نے فخریہ لہجے میں کہا۔ میں پیسے کمانے کے لیے نہیں بلکہ اپنے شوق کی تسکین کے لیے گانا شروع کروں گی۔ ٹھیک ہے، پھر میں اپنے باس سے بات کرتا ہوں۔ امتیاز نے کہا، پھر آڈیشن کے لیے تمہیں بلا لوں گا۔ تم اپنے باس سے بات کرو، میں اپنے باس سے بات کر لیتی ہوں۔ مونا نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، آگے اللہ مالک ہے۔ تمہارا باس؟ میں نبیل کے ڈیڈی کی بات کر رہی ہوں۔ مونا نے فوراً وضاحت کی۔ اوکے، امتیاز نے ہنستے ہوئے سر ہلایا۔ پھر ان دونوں کے درمیان ٹیلی فون نمبرز کا تبادلہ ہوا اور جلد ملاقات کا وعدہ کر کے ایک دوسرے سے رخصت ہو گئے۔ رات کو مونا نے سیاق و سباق کی روشنی میں یامین شاہ سے بات کی۔ اس نے پوری توجہ سے بیوی کی بات سنی، پھر حیرت بھرے لہجے میں کہا، پہلے کیوں نہیں بتایا کہ تمہیں گانا بھی آتا ہے؟ شاید یہ بات بتانے کا کبھی موقع ہی نہیں آیا۔ گانا سننے کا تو مجھے بھی بہت شوق ہے، بلکہ تھا، یامین شاہ نے کہا، اب تو یہ ماضی کا قصہ ہو کر رہ گیا۔ مونا نے واضح طور پر محسوس کیا کہ اپنے شوق کا ذکر کرتے ہوئے وہ ماضی کے دریچوں میں جھانکنے لگا تھا۔ وہ اس وقت اپنا کیس لے بیٹھی تھی، اس لیے یامین کو ماضی کے حوالے سے اس نے کوئی سوال یا کریدنا مناسب نہ سمجھا۔ اس نے سوچا کہ بعد میں وہ کبھی اسے ٹٹولے گی۔ اس نے یامین سے پوچھا، تو پھر آپ کی اجازت ہے نا؟ میں آڈیشن کے لیے چلی جاؤں؟ آڈیشن کے لیے تو تم بعد میں جاؤ گی، یامین شاہ نے سنجیدگی سے کہا، پہلے ہم باپ بیٹا تمہارا آڈیشن لیں گے، یہاں سے پاس ہونے کے بعد ہی تمہیں فارورڈ کیا جائے گا۔ آئندہ چند روز میں مونا نے یامین شاہ اور نبیل شاہ کو متعدد گانے سنائے۔ یامین نے بعض مقامات پر اس کی آواز میں موجود تکنیکی خامیوں کی نشاندہی بھی کی اور اسے مفید مشوروں سے نوازا۔ مونا کو اس وقت شدید حیرت ہوئی جب اس نے یامین کے مشوروں پر عمل کر کے اپنی آواز کو بہتر محسوس کیا۔ اسے یقین ہو گیا کہ یامین ساز و آواز اور موسیقی کے اسرار و رموز سے بخوبی آگاہ ہے۔ زیادہ تعجب کی بات یہ تھی کہ یامین شاہ نے اب تک اپنی اس گن کو بڑی خوبصورتی سے چھپا رکھا تھا۔
کمال ہے، مونا نے شکایتی نظروں سے کہا، آپ نے موسیقی کے حوالے سے اپنی جانکاری کے بارے میں تو کبھی بتایا ہی نہیں۔ یامین نے جواب دیا، شاید یہ بات بتانے کا کبھی موقع ہی نہیں آیا تھا۔ مونا سمجھ گئی کہ وہ اس موضوع پر فی الحال کوئی بات نہیں کرے گا۔ اس نے سوچا کہ جب نبیل اسکول جائے گا تو تنہائی میں اس سے وہ بات کرے گی اور ایک ایک بات پوچھ کر رہے گی۔ اسے شک نہیں بلکہ یقین ہونے لگا تھا کہ یامین کے ماضی میں کوئی ایسا اسرار موجود ہے جس کا ذکر کبھی اس کی زبان پر نہیں آیا۔ پھر وہ اپنے شوہر سے پوچھنے لگی کہ کیا اب مجھے اجازت ہے؟ اجازت ہے، مگر ایک بات کا خاص خیال رکھنا۔ یامین نے گہری سنجیدگی سے کہا، تمہیں ایک مخصوص حد میں رہنا ہوگا۔ تمہیں گانے کا شوق ہے، اس شوق سے آگے ایک قدم بھی نہیں بڑھانا، ورنہ پھر تباہی اور بربادی کے سوا کچھ حصے نہیں آئے گا۔ وہ بولتے بولتے اچانک رک گیا۔ شوبز کی دنیا میں تم سے کہیں زیادہ بہتر طور پر سمجھتا ہوں۔ وہاں کی چکا چوند انسانی دماغ کو مسخر اور آنکھوں کو خیرہ کر دیتی ہے۔ لوگوں کی سوچ اور نیت کو بدلتے دیر نہیں لگتی، خاص طور پر جب ارد گرد بہلانے پھسلانے اور بہکانے والے افراد کی کمی نہ ہو۔ کیا آپ کو مجھ پر اعتماد نہیں؟ وہ بولا، اعتماد تو ہے، اسی لیے تو اجازت دے رہا ہوں۔ میں آپ کے اعتماد پر ایک ذرہ آنچ بھی نہیں آنے دوں گی۔ میں نہیں جانتا تم نے جس امتیاز علی کا ذکر کیا ہے وہ کون ہے، کیسا ہے؟ یامین نے گھمبیر انداز میں کہا، اگر تمہیں اس پر بھروسہ ہے تو ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں، میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ مونا نے کہا، امتیاز کے بارے میں آپ کو تفصیلاً بتا چکی ہوں، اور پھر میں خود بھی کوئی بچی نہیں۔ اگر مجھے اس ماحول میں بھی ایسی بات نظر آئی جو کسی بھی حوالے سے بعد میں میرے لیے کوئی مشکل کھڑی کر سکتی ہو تو میں اسی لمحے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر واپس آ جاؤں گی۔ مجھے تم سے یہی امید ہے مونا، یامین نے مضبوط لہجے میں کہا۔ میں آپ کی امید کو کبھی ٹوٹنے نہیں دوں گی۔ وش یو بیسٹ آف لک۔ تھینک یو یامین۔ یامین شاہ نے چونکہ دل سے مونا کو آڈیشن کی اجازت دی تھی، لہٰذا اس کے اندر ایک خاص قسم کا اعتماد آ گیا تھا۔ اسی اعتماد نے آڈیشن کے دوران میں گویا جادو کا اثر دکھا دیا اور وہ 100 میں سے 100 نمبر حاصل کر کے کامیاب ہو گئی۔ ٹی وی سے تعلق رکھنے والے بعض موسیقی کے جید افراد نے اسے مفید مشورے دیے اور اس نے خود بھی جان توڑ کوشش کی، جس کے نتیجے میں 1 سال کے اندر ہی وہ ٹی وی کی مشہور گلوکارہ بن گئی۔ اب تک کہ اس کے کام اور کارکردگی پر یامین نے کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ سب کچھ ٹھیک ٹھاک اور خوش اسلوبی سے چل رہا تھا، لیکن بظاہر اس ٹھیک ٹھاک کے اندر وقت اپنی پوشیدہ پیچیدہ چالیں بڑے غیر محسوس انداز میں چل رہا تھا۔ وقت کا سب سے بڑا کمال یہی تو ہے کہ اس کی پیش رفت اور پینترے بازی کسی کی سمجھ میں نہیں آتی، اور جب اس کی خفیہ سازش کا احساس ہوتا ہے تو پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی گزر چکا ہوتا ہے۔ مونا کی زندگی میں بھی اچانک ایک نیا موڑ آ گیا۔ اچانک ان معنوں میں کہ وہ اس کی توقع نہیں کر رہی تھی، ورنہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک دم ہی نہیں ہوتا۔ مونا کی خوش قسمتی یا بد قسمتی یہ تھی کہ وہ اور اس کی آواز ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر خوبصورت تھی۔ منیر حسین پروڈکشن کنٹرولر کے ایک ڈائریکٹر دوست کی اس پر نظر پڑی تو وہ مونا پر ریجھ گیا۔ ڈائریکٹر امیر خواجہ نے اپنے پروڈیوسر سے اس کی حسن و خوبصورتی کا خاص طور پر تذکرہ کیا۔ ویسے بھی جب سے مونا نے ٹی وی پر باقاعدہ گلوکاری شروع کی تھی، وہ ہر خاص و عام کی توجہ کا مرکز بن گئی تھی۔ ہر شخص نے اپنے اپنے ظرف، عادت اور مزاج کے مطابق اس پر نظر ڈالی تھی۔ مذکورہ پروڈیوسر بھی مونا کو گاتے ہوئے دیکھ چکا تھا۔ امیر خواجہ نے پروڈیوسر کو مشورہ دیا کہ مونا کو کسی ڈرامے میں کاسٹ کرنا چاہیے۔ گلوکارہ کی حیثیت سے وہ ناظرین کے دلوں پر اپنا مقام بنا چکی تھی۔ اس کا چہرہ فوٹو جینک اور اسکرین ٹیسٹ A1 تھا۔ گانا گاتے ہوئے اس نے چہرے کے اتار چڑھاؤ اور تاثرات سے بھی یہ ثابت کر دیا تھا کہ اداکاری اس کے بس کا کام ہے۔ اس شعبے میں وہ اگر معمولی سی محنت بھی کرے گی تو ایک دم ہٹ ہی نہیں بلکہ سپر ہٹ ہو جائے گی، اور اس کے ساتھ ہی وہ سیریل بھی ہٹ ہو جائے گا جس کی کاسٹ میں وہ مرکزی کردار ادا کر رہی ہوگی۔ مذکورہ پروڈیوسر کو امیر خواجہ کی اصلاح بے حد پسند آئی۔ وہ ایک نئے سیریل کی تیاریوں میں مصروف تھا۔ اس نے مونا کو اپنے سیریل میں کاسٹ کرنے کا فیصلہ کیا۔ مونا کو پیشکش کی گئی تو اس کے اندر سنسنی سی دوڑ گئی۔ یہ اس کے لیے بڑے اعزاز کی بات تھی۔ اس نے بے حد مسرت کا اظہار کرتے ہوئے وہ آفر قبول کر لی۔ یہ ٹھیک ہے کہ مونا کو بنیادی طور پر گلوکاری کا شوق تھا اور وہ اسی شوق کی تکمیل کے لیے ٹی وی پر آئی تھی، لیکن
وہاں آمد و رفت کے دوران میں دوسرے شعبوں کے لوگوں سے بھی اس کا میل ملاپ ہوتا رہا۔ سب ہی اس کی آواز کے ساتھ اس کی خوبصورتی کی بھی تعریف کرتے تھے۔ ازیں علاوہ بیشتر نے اسے یہ مشورہ دیا تھا کہ وہ گلوکاری کے ساتھ ساتھ اداکاری پر بھی توجہ دے۔ انسان کو مسلسل اگر ایک ہی نوعیت کے مشورے ملتے رہیں اور مشورہ دینے والوں کے خلوص میں بھی کوئی کمی اور شک نہ ہو تو لا محالہ انسان کچھ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ سال بھر کے دوران مونا کو یقین ہو گیا کہ اس کے اندر زبردست اداکارانہ صلاحیتیں موجود ہیں، اور اگر اس نے ایکٹنگ کے شعبے میں قدم رکھ دیا تو کامیابی اس کا مقدر ہوگی۔ اسی لیے نئے سیریل میں کام کرنے کی پیشکش نے اسے ایکسائٹڈ کر دیا تھا۔ اس روز رات میں مونا نے یامین شاہ کو اس پیشکش کے بارے میں بتایا۔ یہ بات سن کر یامین کے چہرے کے تاثرات ایک دم بدل گئے۔ مونا کو سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ یامین کو یہ معاملہ سخت ناگوار گزرا تھا، تاہم فوری طور پر کوئی سخت رد عمل ظاہر کرنے کے بجائے اس نے گھمبیر لہجے میں کہا، تو مجھے پوری تفصیل سے بتاؤ، جو جو باتیں ہوئیں ترتیب وار بیان کرو، کوئی معمولی نکتہ بھی مس نہیں ہونا چاہیے۔ مونا کو اس کا انداز عجیب لگا۔ یامین کے تیور اچھے دکھائی نہیں دیتے تھے، تاہم نہایت ہی جامع اور مختصر الفاظ میں پروڈیوسر سے ہونے والی میٹنگ اور اس کی پیشکش کا احوال بیان کر دیا۔ میں نے تم سے کہا تھا نا مونا۔ مونا کے خاموش ہونے پر وہ برہمی سے بولا، اپنی مصروفیات کو صرف گانے کی حد تک ہی محدود رکھنا، ایک قدم بھی آگے نہ بڑھانا، ورنہ تباہی اور بربادی کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ مونا سیریل میں کام کرنے کے لیے تیار ہو چکی تھی، لہٰذا اس نے عجیب سے لہجے میں کہا، اس میں حرج ہی کیا ہے؟ جیسے گانا گانا ہے ویسے ہی ایکٹنگ کرنا بھی۔ وہ اس کی بات سنی انسنی کرتے ہوئے بولا، اور میں نے یہ بات تمہارے ذہن میں بٹھانے کی کوشش کی تھی کہ شوبز کی دنیا کو میں تم سے زیادہ بہتر جانتا ہوں۔ لگتا ہے وہاں کی چکا چوند نے تمہاری آنکھوں کو واقعی خیرہ کر دیا ہے، جب ہی تمہاری مت ماری گئی ہے۔ یامین کے جارحانہ اور حاکمانہ انداز نے مونا کے اندر ضد کو بیدار کر دیا۔ وہ اپنے موقف کی حمایت میں بولی، یامین آپ کچھ زیادہ ہی جذباتی ہو رہے ہیں، ورنہ یہ تو ایک معمولی سی بات ہے۔ یہ معمولی بات نہیں ہے مونا، وہ اصراری انداز میں بولا، تم نادانی کر رہی ہو، میں تمہیں اس کی ہرگز اجازت نہیں دے سکتا، بس یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ آخری فیصلہ کرنے میں اتنی جلدی نہ کریں یامین، مونا نے قدرے تیز لہجے میں کہا، آپ مجھے نادان اور ناسمجھ کیوں تصور کرتے ہیں؟ میں سال بھر سے وہاں جا رہی ہوں، وہاں کے ایک ایک شخص کو اچھی طرح جانتی ہوں، کوئی مجھے کیوں کر بے وقوف بنا سکتا ہے؟ پھر آپ کو تو مجھ پر اعتماد کرنا چاہیے۔ اس کا مطلب ہے کہ تم نے سیریل میں کام کرنے کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے؟ یامین نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، اسی لیے میری کوئی بھی بات تم پر اثر انداز نہیں ہو رہی؟ آپ ایسا ہی سمجھ لیں۔ وہ بھی اڑ گئی، تو تمہیں میرے جذبات کا ذرا سا بھی احساس نہیں؟ آپ تو بہت زیادہ احساس کر رہے ہیں نا میرا۔ ٹھیک ہے، وہ بیوی کی شاکی اور حتمی انداز کو دیکھتے ہوئے غصیلے لہجے میں بولا، میری بات تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہی نا؟ آج کے بعد تمہاری گلوکاری بھی بند۔ آپ اتنا بڑا ظلم نہیں کر سکتے یامین، وہ چیخ کر بولی۔ برائی کی راہ سے روکنے کے لیے میں تمہاری نظر میں ظالم ہو گیا؟ یامین نے گھور کر اسے دیکھا، اگر ٹی وی کے کسی سیریل میں ایکٹنگ کرنا برائی کی راہ پر چلنے کے مترادف ہے، تو پھر وہاں جا کر گلوکاری کرنا کون سی نیکی اور عبادت کا کام ہے؟ مجھے گانے کی اجازت دیتے ہوئے آپ نے یہ کیوں نہیں سوچا تھا؟ اس لہجے اور انداز میں مونا نے پہلے کبھی بات نہیں کی تھی، اس لیے بھی یامین کو کچھ زیادہ ہی تاؤ آ رہا تھا۔ مونا کے چبھتے ہوئے استفسار کے جواب میں اس نے زہر خند لہجے میں کہا، میں نے اس وقت بھی سوچا تھا، لیکن تمہارے شوق کے سامنے مجبور تھا، تمہاری خوشی نے مجھے مجبور کر دیا تھا۔ اب بھی میرے شوق اور خوشی کا ہی معاملہ ہے یامین۔ گلوکاری کا شوق بے ضرر تھا، لیکن اداکاری والا معاملہ؟ وہ بولتے بولتے معنی خیز انداز میں خاموش ہو گیا، پھر خود کلامی کرتے ہوئے دھیمے لہجے میں بولا، غلطی مجھ سے ہی ہوئی، اس میں تمہارا زیادہ قصور نہیں مونا، مجھے سحرش والے تلخ تجربے کو یاد رکھنا چاہیے تھا۔ تلخ تجربہ؟ سحرش؟ مونا نے حیرت سے کہا، یامین یہ کس سحرش کا کون سا تلخ تجربہ تھا؟ کچھ نہیں، کچھ نہیں، وہ جلدی سے بات بناتے ہوئے بولا، وہ کوئی غیر متعلق واقعہ تھا۔ یامین کے انداز نے مونا کو شکوک و شبہات کے گہرے سمندر میں پھینک دیا۔ اس نے ٹٹولنے والے انداز میں کہا، اگر وہ کوئی غیر متعلق واقعہ تھا تو پھر اس کا یہاں ذکر کیسے آ گیا؟ تم فضول باتیں نہ کرو، بس ایک بات ذہن میں رکھو، تم ٹی وی کا رخ نہیں کرو گی۔
یامین شاہ کے دو ٹوک اور حتمی انداز کو دیکھتے ہوئے مونا نے بات بڑھانا مناسب نہ سمجھا اور خاموش ہو گئی۔ تاہم اس کے ذہن میں خطرناک سوچوں کا نیا محاذ کھل گیا تھا۔ اس نے دل میں ٹھانی کہ پہلے وہ یامین کے ماضی کو سمجھنے کی کوشش ضرور کرے گی، اس کے بعد ہی وہ اس سے کھل کر بات کر سکے گی۔ انسان اگر کسی بات کے لیے جی میں ٹھان لے تو پھر اسے منزل تک پہنچنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ مونا جی جان سے یامین کے ماضی کو دریافت کرنے کی کوشش میں لگ گئی تھی۔ چند ہی روز میں گوہر مقصود ہاتھ آ گیا۔ سہرش نامی ایک لڑکی ماضی بعید میں یامین شاہ کی زندگی کا حصہ رہی تھی اور اسی کے سبب یامین نے ایک عظیم الشان ذہنی اور قلبی صدمہ اٹھایا تھا۔ مونا کو حاصل ہونے والی معلومات کے مطابق کسی زمانے میں وہ سہرش کے بہت قریب ہو گیا تھا اور اس کے بغیر زندگی کا تصور بھی محال سمجھتا تھا۔ مونا کی طرح سہرش کو گلوکاری کا شوق تھا۔ وہ اپنے رشتہ داروں اور سہیلیوں کے سامنے گایا کرتی تھی۔ اکثر لوگوں کا مشورہ تھا کہ وہ ٹی وی یا فلم انڈسٹری میں قسمت ضرور آزمائے۔ بعض گھرانے اس زمانے میں فلم انڈسٹری اور وہاں کام کرنے والوں کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، لہٰذا سہرش نے ٹی وی پر ٹرائی کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب یامین شاہ کو اس کے فیصلے کا علم ہوا تو اس نے سخت مخالفت کی۔ اس کے تئیں فلم انڈسٹری ہو یا ٹی وی، سہرش کو شوبز کی دنیا میں قدم ہی نہیں رکھنا چاہیے۔ بہرحال مخالفت کے باوجود سہرش نے ضد کر کے یامین کو ٹی وی کی حد تک راضی کر لیا۔ سہرش شکل و صورت کی بھی اچھی تھی، لہٰذا اسے ٹی وی پر گاتے ہوئے ابھی چند ہی ماہ ہوئے تھے کہ ایک ٹیلی فلم میں اداکاری کی پیشکش ہو گئی۔ یامین شاہ نے اس موقع پر بھی مخالفت کی، لیکن سہرش کی خوشی کے سامنے اس کی مخالفت ٹھہر نہ سکی اور سہرش ٹیلی فلم لانگ پلے سیریز سے ہوتے ہوئے سیریل تک جا پہنچی۔ ظاہر ہے اس کے ساتھ ہی سہرش کی مصروفیت میں بھی بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ نتیجے کے طور پر وہ رفتہ رفتہ یامین شاہ سے بھی دور ہوتی چلی گئی۔ سہرش کا سارا وقت اسٹوڈیو میں گزرتا۔ یامین شاہ کو ہر پل یہی محسوس ہوتا تھا کہ اس نے سہرش کو کھو دیا ہے۔ اس کے اس احساس نے بہت جلد حقیقت کا روپ دھار لیا۔ اس روز یہ خبر بجلی بن کر اس پر گری کہ سہرش نے اپنے پروڈیوسر سے شادی کر لی تھی۔ سہرش کے حوالے سے ماضی کا یہ تلخ تجربہ یامین شاہ کے ذہن میں ہمیشہ تازہ رہتا تھا۔ مونا سے شادی اور بعد کی خوشگوار زندگی نے اگرچہ ماضی کے صدمے کو بڑی حد تک کم کر دیا تھا، تاہم جب مونا نے ٹی وی پر گلوکاری کا ارادہ کیا تو اس کے زخم دوبارہ ہرے ہو گئے۔ مونا کی خواہش اور جوش و خروش کو دیکھتے ہوئے اس نے یہی سوچا کہ ضروری تو نہیں کہ ماضی کی بازگشت یہاں بھی سنائی دے۔ اسی خیال کے تحت ضروری ہدایت کے ساتھ اس نے مونا کو ٹی وی پر گلوکاری کی اجازت دے دی۔ لیکن جب مونا کو سیریل میں اداکاری کی آفر ہوئی تو اس کا دماغ گھوم گیا۔ اسے یقین ہو گیا کہ ماضی خود کو دہرانے جا رہا ہے۔ اگر اس موقع پر اس نے ڈھیل کا مظاہرہ کیا تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مونا کو کھو دے گا، لہٰذا وہ نرمی اور مصلحت کو بالائے طاق رکھ کر سختی پر اتر آیا۔ یامین شاہ کے ماضی اور حال کے خدشات سے پوری واقفیت حاصل کرنے کے بعد مونا نے اس سے بات کی۔ یامین، میں آپ کے احساسات اور جذبات کو اچھی طرح سمجھتی ہوں، لیکن یقین جانیں آپ کے خدشے بے بنیاد ہیں۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا جیسا ماضی میں سہرش کے حوالے سے آپ کے ساتھ پیش آ چکا ہے، کیونکہ سہرش اور مونا میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ زمین آسمان کا کیا فرق ہے؟ یامین نے خفگی آمیز لہجے میں پوچھا۔ مونا نے متحمل انداز میں جواب دیا، سہرش سے محض آپ کی جذباتی وابستگی تھی، کوئی قانونی یا اخلاقی بندھن تو نہیں تھا، جبکہ مونا یعنی میں آپ کی بیوی ہوں، آپ کے بچے کی ماں ہوں اور 10 سال سے آپ کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار چکی ہوں۔ میرے ذہن میں صرف اور صرف آپ ہیں، کوئی آپ کی جگہ نہیں لے سکتا، اس لیے آپ پروڈیوسر، ڈائریکٹر اور ہیروز وغیرہ جیسے خطرات کو ذہن سے نکال دیں۔ ایسی ہی اطمینان دلانے والی باتیں کبھی سہرش نے بھی کی تھی۔ وہ دکھی لہجے میں بولا، لیکن سارا اطمینان اور تسلی خاک میں مل گئی۔ شوبز کی دنیا بڑی گندی جگہ ہے مونا، یہاں کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے کہا نا کچھ نہیں ہوگا، میں مونا ہوں، سہرش نہیں۔ کچھ بھی ہے، مگر میں اس خطرناک تجربے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ آپ کی یہ احتیاط اور ضد محض اس لیے ہے کہ آپ گرم دودھ سے اپنا منہ جلا چکے ہیں، اسی لیے چھاچھ کو ہاتھ لگانے سے بھی ڈرتے ہیں۔ پھونک پھونک کر پینا تو بہت دور کی بات ہے، تم ایسا ہی سمجھ لو۔ میں کسی بھی قیمت پر تلخ تجربات کو دہرانے کے حق میں نہیں، حتیٰ کہ چھاچھ کو پھونک کر پینے کے بجائے میں دہی کھا کر اوپر سے ٹھنڈے پانی کا گلاس پینے کو ترجیح دوں گا۔ لیکن میں اس سیریل میں کام کرنے کا فیصلہ کر چکی ہوں۔
मोना को भी जिद हो गई, तुम्हें ये फैसला बदलना होगा। ये नहीं हो सकता यामीन, अगर नहीं हो सकता तो बहुत बुरा होगा। ऐसे मौके जिंदगी में इंसान को कभी कभी मिलते हैं। वो नाराजगी से बोली, उनको ठुकराना अक्लमंदी नहीं। तुम एक ड्रामा सीरियल में काम करने के लिए मेरी बात को ठुकरा रही हो। वो तंजिया लहजे में बोला, तुम्हारी नजर में ये बड़ा दानिशमंदी का काम है ना? आप मेरी बात को समझने की कोशिश नहीं कर रहे। सब समझ रहा हूं। वो मायनी खेज अंदाज में बोला, तुम्हारी ये जिद, ये इसरार और ये बहसो तकरार मुझे बहुत कुछ समझा रहा है। शोबिस की चकाचौंध ने सहरिश की तरह तुम्हारा दिमाग भी खराब कर दिया। मोना को यूं महसूस हुआ जैसे यामीन ने सहरिश से नत्थी करके उसे कोई गलीज गाली दी, उसके किरदार पर शक किया और उसकी वफा को मलिया मेट कर दिया। वो दुखी लहजे में एहतजाज करते हुए बोली, यामीन, आपने सहरिश की मिसाल देकर मेरी तौहीन की है। तुम इसे तौहीन ना समझो, बल्कि मैंने हकीकत बयान की है। जिस बीवी की समझ में शोहर की बात ना आए और वो अपनी मनमानी करने पर तुली हो, उसके बारे में ऐसा ही सोचा जा सकता है। अगर मैं प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स के किरदार से वाकिफ ना होता तो शायद इतने सख्त रवैये का मुजाहरा ना करता। इस गहरी चोट के नतीजे में वो अदबो आदाब भूल गई और आपसे तुम पर आने में उसे किसी दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। वो जख्मी शेरनी की मानिंद गुराहट आमेज लहजे में बोली, यामीन, मैं बड़े अफसोस के साथ कहूंगी कि तुम्हें डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स के किरदार का तो बखूबी इल्म है, लेकिन उस बीवी के किरदार के बारे में कुछ नहीं जानते जो पिछले 10 साल से तुम्हारे साथ एक छत के नीचे जिंदगी गुजार रही है। आज मुझे एहसास हुआ कि तुम्हारी नजरों में मेरी क्या वक़्त है। तुमने मुझे बाजारी होने का ताना दिया है। यामीन शाह सूरत हाल की संगीनी और नज़ाकत को भांप गया, जल्दी से बोला, मोना, मैं तो तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा था। तुमने मेरी बातों का गलत मतलब ले लिया। इस नादान को यह अंदाजा नहीं था कि कमान से निकला हुआ तीर कभी वापस नहीं आता। मोना ने सुलगते हुए लहजे में कहा, मैं कोई नन्ही बच्ची नहीं हूं कि तुम मुझे जमाने की ऊंच नीच समझाने बैठ जाओ। और ये मत समझो कि मैंने तुम्हारी बातों का कोई दूसरा मतलब लिया है। मैं वही समझी हूं जो तुमने कहा है। मेरे हवाले से तुम्हारी नीयत खुलकर सामने आ चुकी है। अब तो चाहे कुछ भी हो, मैं इस सीरियल में जरूर काम करूंगी, चाहे इसके लिए मुझे कितना भी नुकसान क्यों ना उठाना पड़े। अगर ये तुम्हारा आखिरी फैसला है तो फिर हमारी राहें जुदा जुदा हो जाएंगी, यामीन शाह ने सफाकी से कहा। मोना के एहसासात और जज्बात इस कदर मजरूह हो चुके थे कि किसी खतरनाक नतीजे की परवाह किए बगैर उसने भी कह दिया, मुझे भी किसी ऐसे शख्स के साथ रहने का कोई शौक नहीं जो मेरे किरदार को शक की नजरों से देखता हो, जिसे मेरे एहसास और खुशी की कोई परवाह ना हो। देख लो, अगर हमारे रास्ते जुदा हो गए तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। यामीन ने धमकी आमेज अंदाज में कहा। हो जाए, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए तुमसे, वो गुस्सीले लहजे में बोली। नबील शाह भी नहीं, यामीन बिफरे हुए अंदाज में बोला। नबील मेरा बेटा है, वो एक एक लफ्ज पर दबाव डालते हुए बोली। मैं उसे अपने साथ रखूंगी। नबील सिर्फ तुम्हारा ही नहीं, मेरा भी बेटा है। वो मोना से ऐसे बात कर रहा था जैसे वो उसकी बीवी नहीं बल्कि कोई पार्टी हो जिससे वो असले की डील कर रहा हो। मैं इस घर में से और अपने अकाउंट्स में से तुम्हें सब कुछ देने को तैयार हूं, लेकिन नबील को अपने पास ही रखूंगा। ये नहीं हो सकता, नबील मेरे साथ रहेगा, वो जिद्दी लहजे में बोली। मैं उसके हसूल के लिए कोर्ट से रजू करूंगी। नबील उस उम्र से निकल गया है जहां कोर्ट बच्चे को मां की तहवील में देने के कानूनी अहकाम सादिर करता है। यामीन शाह ने नुक्ता तराजी करते हुए कहा, तुम कोर्ट की दीवारों से सर पटक कर रह जाओगी, लेकिन नबील शाह को मुझसे नहीं ले सकोगी। मैं किसी ऐसे काबिल वकील की खिदमात हासिल करूंगी जो तुम्हें नाकों चने चबवा देगा। मोना ने तुर्की बा तुर्की कहा, मैं इतनी आसानी से हार मानने वाली नहीं हूं। तुम मेरी तरफ से अभी और इसी वक्त आजाद हो, कानूनी कार्रवाई बाद में होती रहेगी, यामीन शाह ने ठोस लहजे में कहा। लिहाजा तुम्हारा कोर्ट में जाने का शौक हो या टीवी की ड्रामा सीरियल में काम करने का ज़ौक, तुम मुकम्मल आज़ादी और खुद मुख्तारी से शौक और ज़ौक पूरे कर सकती हो। मुझे तुम्हारी कतन कोई परवाह नहीं। आज से तुम मेरी जिंदगी का हिस्सा नहीं हो। तुम यहां से निकलकर किसी वकील या किसी प्रोड्यूसर से डील करती हो, ये तुम्हारी स्वाबदीद पर है। मैमूना उर्फ मोना इस सिलसिले में मुझसे मिलने आई थी। मैंने इब्तदा ही में कहा था कि मोना की ज़िंदगी के हालात व वाक़यात को मुख्तसरन आपकी खिदमत में पेश करूंगा, लेकिन ना चाहते हुए भी मैं उन हालात व वाक़यात का अहवाल खासा तवील कर चुका हूँ
اور اس کی بھی ایک خاص وجہ ہے۔ مونا کی زبانی، اس کی زندگی کی کہانی اور اس کوششوں کی تفصیل سن کر میں اس نتیجے پر پہنچا کہ اس کا کیس شاید کورٹ میں نہ جائے۔ میاں بیوی کے درمیان اٹھنے والے تنازع اکثر باہمی افہام و تفہیم سے ہی نمٹ جاتے ہیں، اور اگر عدالت سے رجوع کرنے کی نوبت آئے بھی تو بس ایک دو پیشی کے مار ہی ثابت ہوتے ہیں، اور مونا کے کیس میں مجھے ایک پیشی کی بھی ضرورت محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ لہٰذا عدالتی کارروائی کے سلسلے میں کام آنے والے صفحات کو بھی میں نے مونا کی داستان بیان کرنے کے لیے استعمال کر لیا ہے۔ اس کہانی میں دلچسپی اور سنسنی خیزی تو اپنی جگہ پر ہے، اس کے ساتھ ہی اور بہت کچھ ہے جو بعض لوگوں کے لیے سبق آموز اور بعض کے لیے عبرت آمیز ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر وہ میاں بیوی جو ذرا ذرا سی بات کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں۔ ان کے لیے اس کہانی میں اور خاص طور پر اس کے انجام میں درس عبرت اور سبق زندگی ہے، اگر وہ اس سے استفادہ کرنا چاہیں تو۔ کیونکہ جب تک انسان کو اپنی مرضی، نیت اور کوشش شامل نہ ہو تو اس سے کچھ بھی حاصل نہیں ہو سکتا۔ عدالتی منہ شگافیوں سے خالی مونا کی پیچ در پیچ داستان حیات پیش کرنے کا ایک خاص تعمیری مقصد ہے۔ اگر سننے والوں میں کسی ایک بھی شادی شدہ جوڑے، خصوصاً صاحب اولاد شادی شدہ جوڑے نے سبق حاصل کر لیا اور اپنی زندگی کو تباہ ہونے سے بچا لیا تو یہ ایک بہت بڑی نیکی ہوگی۔ مونا کی کہانی سننے کے بعد میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، میں ایک وکیل ہوں، لوگ میرے پاس اپنے مقدمات لے کر آتے ہیں جن میں میں ان کی قانونی مدد کرتا ہوں۔ 95% مقدمات کو سیٹل کرنے کے لیے عدالت سے رجوع کرنا پڑتا ہے، اور باقی 5% کیسز کو میں یہیں اپنے دفتر میں نمٹا دیا کرتا ہوں۔ اگر فریقین عدالتی بکھیڑوں میں پڑے بغیر راضی نامے کے لیے تیار ہوں تو میں دونوں پارٹیوں کو اپنے پاس بلا کر کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر ان کا مسئلہ حل کروا دیا کرتا ہوں۔ آپ کا کیس بھی مجھے اسی نوعیت کا لگ رہا ہے۔ شاید آپ نے میری کہانی کے آخری حصے کو توجہ سے نہیں سنا، اس لیے ایسا کہہ رہے ہیں، مونا نے متذبذب انداز میں کہا۔ یہاں صورتحال قدرے مختلف ہے خاتون، میں نے آپ کا کہا ہوا ایک ایک لفظ توجہ سے سنا ہے اور اسی پر غور و فکر کرنے کے بعد ہی بات کر رہا ہوں۔ میں نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ وہ بولی، آپ نے ابھی جن 5% افراد کا ذکر کیا ہے نا، میں ان میں شامل نہیں۔ میرے کیس میں معاملہ بالکل مختلف ہوگا۔ نہ تو میں اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے والی ہوں اور نہ ہی یامین کے رویے میں لچک پیدا ہونے کا امکان ہے۔ لہٰذا کورٹ کچہری تو کرنی پڑے گی، اور اپنا کیس جیتنے کے لیے کسی تجربہ کار اور قابل وکیل کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں۔ آپ کا کہنا بجا، میں نے تائیدی انداز میں کہا، لیکن میں اپنے موکل کے لیے مشیر کا کام بھی کرتا ہوں اور موقع با موقع اسے اپنے مفید مشوروں سے بھی نوازتا رہتا ہوں جو یقیناً قانون کی ہی روشنی میں اور اس کی حمایت میں ہوتے ہیں۔ پہلے آپ یہ بتائیں کہ اپنے حالات کی روشنی میں آپ مجھ سے کس قسم کی مدد حاصل کرنا چاہتی ہیں، اس کے بعد میں اپنی رائے دوں گا۔ دیکھیں بیگ صاحب، یامین کسی بھی قیمت پر اس بات کے لیے تیار نہیں ہوگا کہ میں ڈرامہ سیریل میں کام کروں۔ وہ تو یہاں تک کہہ چکا ہے کہ اگر میں اس کی بات نہیں مانوں گی تو خود کو اس کی طرف سے فارغ ہی سمجھوں، یعنی اپنے تئیں اس نے مجھے اپنی زندگی سے ہی نکال دیا ہے۔ جہاں تک میرا تعلق ہے، میں کسی بھی قیمت پر اپنے مقصد سے پیچھے ہٹنے والی نہیں۔ میں نے یامین سے ہونے والی جھڑپ کا جو احوال آپ کو سنایا ہے وہ 5 روز پہلے کی بات ہے۔ اب تو میں نے ڈرامہ سیریل میں کام کرنے کا کانٹریکٹ بھی سائن کر لیا ہے۔ 2-4 روز میں اس سیریل کی شوٹنگ شروع ہونے والی ہے۔ اس سلسلے میں کسی بیک گیئر کمپرومائز کی کوئی گنجائش نہیں۔ یہ ہم دونوں کے لیے اصولوں اور مقاصد کی جنگ ہے۔ ہم کسی بھی قیمت پر مذاکرات کی میز پر آنے کو تیار نہیں ہوں گے۔ لہٰذا باہمی افہام و تفہیم اور مصالحت کے بارے میں تو سوچنا ہی وقت ضائع کرنے کے مترادف ہے۔ میں آپ کے پاس اسی لیے آئی ہوں بیگ صاحب کہ آپ یامین شاہ سے میری جان چھڑائیں۔ میری جانب سے آپ عدالت میں خلا کا کیس فائل کر دیں۔ یامین شاہ کے لیے اب میرے دل میں کوئی گنجائش نہیں۔ اس کا انداز فیصلہ کن تھا۔ مجھے یہ سمجھنے میں ذرا بھی دشواری نہ ہوئی کہ وہ عزم کو پورا کر کے ہی رہے گی۔ تاہم پھر بھی میں نے اپنا فرض پورا کرتے ہوئے کہا، مونا صاحبہ، اگر واقعی آپ نے یامین شاہ کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو پھر خلا کا کیس دائر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کی کہانی تو یہ بتا رہی ہے کہ ادھر آپ نے ڈرامہ سیریل میں پہلا ٹیک دیا، ادھر یامین شاہ آپ کو طلاق دے دے گا۔ پھر خواہ آپ اپنے حقوق سے کیوں دستبردار ہوتی ہیں؟ خلا کی صورت میں آپ کو سب کچھ چھوڑنا ہوگا، جبکہ طلاق کی صورت میں مہر کے علاوہ
जहां तक महर की रकम का ताल्लुक है, वो मेरी बात मुकम्मल होने से पहले बोल पड़ी। निकाह के वक्त डैडी ने महर मुअज्जल रखवाया था और यामीन ने मेरा घूंघट उठाने के बाद पहला काम महर की अदायगी किया था। महर की रकम मुबलिग 50,000 रुपए तो मैं 10 साल पहले ही वसूल कर चुकी हूँ। और अगर जहां तक दीगर लेन देन का सवाल है, यामीन ने भी मुझे खुली ऑफर दी है कि मैं उसके घर से जो कुछ भी ले जाना चाहूँ और उसके अकाउंट से जो कुछ हासिल करना चाहूँ वो मुझे देने को तैयार है। लेकिन मैं इस लेन देन के चक्कर में नहीं पड़ना चाहती। मेरे पास अपना इतना कुछ मौजूद है कि मैं तने तनहा बड़ी खुश असलूबी से एक नई खुशगवार जिंदगी का आगाज कर सकती हूँ। मेरी पहली और आखिरी तरजीह नबील शाह का हसूल है। इसके सिवा मुझे किसी शय की जरूरत नहीं। मैंने उसके खतरनाक इरादों की संगीनी को भांपते हुए कहा, क्या आपको इस बात का एहसास है कि आप अपनी अना की तस्कीन और जिद की तकमील के लिए हस्ती बस्ती अज़दवाजी जिंदगी को तबाह कर रही हैं? जी हाँ, मुझे हालात की नज़ाकत का बखूबी एहसास है। लेकिन बेग साहब, ये मेरी अना की तस्कीन या जिद की तकमील का मामला नहीं। बात खत्म करते ही उसके चेहरे पर दुख और कर्ब के आसार नमूदार हो गए। मैंने तशवीशनाक लहजे में इस्तफसार किया, तो फिर? वो जख्मी लहजे में बोली, बेग साहब, यामीन शाह ने मेरी किरदार के हवाले से जो मुझे गाली दी है उसे मैं किसी तौर पर हजम नहीं कर सकती। वो अगर मेरी नीयत और किरदार को निशाना बनाए बगैर मोहब्बत और खलूस से समझाता तो मुमकिन है उसके इसरार के आगे मैं ही हथियार डाल देती। लेकिन उसने तो मुझे सहरिश के बराबर ला खड़ा किया। औरत अपनी जिंदगी का बड़े से बड़ा सदमा बर्दाश्त कर सकती है, संगीन से संगीन हालात में गुजारा कर सकती है, लेकिन ये बात उसे किसी तौर पर गवारा नहीं कि कोई उसके किरदार पर उंगली उठाए, उसकी वफा को शक की निगाह से देखे, चाहे वो उसकी इज्जत का रखवाला, उसका शोहर ही क्यों ना हो। मैं आपको बता नहीं सकती कि मेरे पिंदार को कितनी शदीद चोट पहुंची है। बेग साहब, यामीन ने ड्रामा सीरियल के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर से मुझे मंसूब करके ऐसी गंदी और गलीज बातें की हैं कि मैं आपके सामने बयान नहीं कर सकती। अगर उसने मुझे अकेला और लावारिस समझा हुआ है तो ये उसकी भूल है। मेरे लिए नबील बहुत बड़ा सहारा है, उसके होते हुए मुझे किसी की जरूरत नहीं। और वैसे भी बेग साहब, जिस खाने में कीड़े निकल आए उसे खाना मुमकिन नहीं रहता। अब यामीन शाह के साथ जिंदगी गुजारने का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। उसका फैसला अपनी जगह था, लेकिन मियाँ बीवी का रिश्ता इतना नाजुक और पेचीदा है कि उसके बारे में हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। दिन भर एक दूसरे की शक्ल से शदीद नफरत होती है, शाम तक बोलचाल बंद, हर शय का बाइकाट, लेकिन रात भीगते ही सब ठीक हो जाता है। अगली सुबह राजी खुशी अच्छे मियाँ बीवी की तरह रह रहे होते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि मियाँ बीवी का तनाज़े में फैसला करते हुए जल्दबाजी से काम नहीं लेना चाहिए। मैंने अज़दवाजी ज़िंदगी के तमाम नशेब व फराज मोना पर वाज़िया कर दिए, लेकिन इसके बावजूद उसके पाया इस्तकामत में कोई लर्जिश पैदा ना हुई। तो मैंने एक गहरी सांस ली। ठीक है, मैं आपकी जानिब से खुला का केस तैयार कर लेता हूँ। इस सिलसिले में आपको मेरी एक फौरी हिदायत पर अमल करना होगा। जी फरमाएं, मैं आपकी हर बात मानने को तैयार हूँ। मैंने कहा, आप पहली फुर्सत में अपने लिए रिहाइश का अलग बंदोबस्त कर लें। जब केस अदालत में लग गया तो फिर तुम दोनों का एक छत के नीचे जिंदगी गुजारना ना सिर्फ ये कि इंतहाई नामुनासिब होगा, बल्कि खतरनाक भी साबित हो सकता है। ये पॉइंट मेरे जहन में भी था। आपकी तरफ आने से पहले मैंने अपने लिए रिहाइश का बंदोबस्त कर लिया है। मैंने शहर के एक पोश इलाके में 6 माह के लिए किराए का अपार्टमेंट हासिल कर लिया है। मैं कल ही नबील के साथ उस अपार्टमेंट में शिफ्ट हो जाऊंगी। इसके साथ मैंने गुलबर्ग वाले अपने किराएदार को भी नोटिस दे दिया है कि वो 3 माह के अरसे में अपने लिए कोई और घर तलाश कर ले। मैंने सोचा है कि उस घर को सेल आउट करके किसी पोश इलाके में कोई अपार्टमेंट खरीद लूंगी। उस खरीदारी में अगर कुछ रकम मिलाना भी पड़ी तो मुझे कोई फिक्र नहीं। ड्रामा सीरियल के सिलसिले में अभी जो मेरा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उसका इब्तदाई चेक 2-4 रोज में मिलने वाला है। आगे अल्लाह मालिक है। यह आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि आगे तो अल्लाह ही मालिक है। मैंने जेर लब कहा, आपका ख्याल है कि नबील शाह के साथ आप कल ही मजकूरा अपार्टमेंट में शिफ्ट हो जाएंगी? क्या यामीन नबील की राह में रुकावट नहीं बनेगा? ये काम मैं उस वक्त करूंगी जब यामीन अपनी दुकान पर होगा। अपने अपार्टमेंट में पहुंचने के बाद मैं फोन करके यामीन को बता दूंगी कि देखो, हमारी राहें किस तरह जुदा हो गईं। उसे मेरे जाने का सदमा हो या ना हो,
लेकिन नबील की जुदाई उसे तड़पा कर रख देगी। रही सही कसर अदालत का बुलावा पूरा कर देगी और वो तिल मिलाकर रह जाएगा, और मैं यही चाहती हूँ। मोना के चेहरे पर चमकती खुशी में इंतकाम के जज्बात भी वाज़ेह तौर पर देखे जा सकते थे। मैंने एक अहम नुक्ते की जानिब मुतवज्जा करते हुए उससे पूछा, नबील शाह की उम्र इस वक्त क्या होगी? वो 8 साल का है, मोना ने बताया। नबील के हवाले से वो आप पर कानूनी दबाव डाल सकता है, मैंने संजीदगी से कहा। इस सिलसिले में यामीन शाह का यह कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि इस उम्र के बच्चे को खुला की या तलाक की सूरत में अदालत माँ की तहवील में देने के लिए अहकाम सादिर नहीं कर सकती। इसका मतलब हरगिज नहीं कि अदालत बच्चे को जबरदस्ती बाप के हवाले कर देगी। मोना ने पुरएतमाद लहजे में कहा, हाँ बिल्कुल, मैंने ताइदी अंदाज में कहा, आपका कहना दुरुस्त है। इसका यह मतलब हरगिज नहीं। उसने पूछा, ऐसी सूरत हाल में कानून क्या कहता है? कानून के सामने ऐसी सिचुएशन में फैसला सादिर करने के लिए दो रास्ते हैं। अगर बाप बच्चे को अपने पास रखने के लिए इसरार कर रहा हो, तो कानून उसके इसरार को सपोर्ट करता है। इला ये कि माँ ठोस बुनियादों पर यह साबित कर दे कि बच्चे का बाप के पास रहना उसकी जिंदगी और मुस्तकबिल के लिए इंतहाई खतरनाक है। इस सूरत में अदालत बच्चे को माँ के हवाले करती है, लेकिन शर्त वही है कि माँ बच्चे के बाप की नाअहली, नालायकी और गैर जिम्मेदारी साबित करे। और मेरे ख्याल में यह काम आपके लिए मुश्किल होगा, जबकि यामीन के लिए यही काम बहुत आसान होगा। और दूसरा रास्ता कौन सा है? जब दोनों जानिब बराबर का जोर हो तो फिर अदालत बच्चे की मर्जी पेश नजर रखते हुए फैसला करती है, मैंने वजाहत की। भरी अदालत में बच्चे से पूछा जाता है कि वो दोनों में से किसके साथ रहना पसंद करता है। वो कहाँ खुद को महफूज और खुश समझता है। बच्चा जिस फरीक की सिमत इशारा कर दे उसी के हवाले कर दिया जाता है। ताहम उस सूरत में फरीक दीगर बच्चे से मेल मुलाकात के लिए चंद कानूनी बारीकियां भी मौजूद हैं, जो फैसला देते वक्त अदालत दोनों फरीकैन पर वाजिया करती है। अगर फैसला नबील के इंतखाब पर मुनहसिर है तो मुझे 101% यकीन है कि वो मेरे ही हक में वोट देगा, मोना ने पुरवसूख अंदाज में कहा। वो मेरे साथ बाप के हालिया रवैये से पूरी तरह आगाह है और उससे सख्त खफा भी है। वो मुझे छोड़कर यामीन शाह के पास रहना हरगिज पसंद नहीं करेगा। इस नौयत के केसेस में 98% बच्चों का वोट माँ ही के हक में होता है। मैंने असबात में सर हिलाया। बच्चे बाप की बनिस्बत माँ से ज्यादा करीब होते हैं। वो माँ की सख्ती और ज्यादती को आसानी से भुला देते हैं, लेकिन उसी माँ के साथ बाप की तरफ से होने वाली मामूली सी ज्यादती को भी वो जुल्म अजीम गिरदानते हैं। फौरन उन्हें बाप जालिम और माँ मजलूम नजर आने लगती है। बस तो फिर आप बिस्मिल्लाह करें, वो पुरजोश लहजे में बोली। जीत इंशाअल्लाह हमारी होगी। मैंने उससे फीस वसूल की, चंद जरूरी कागजात पर दस्तखत लिए और आइंदा रोज केस दायर करने का वादा करके उसे अपने दफ्तर से रुखसत कर दिया। वक्त रुखसत उसका चेहरा जीत की खुशी से टिमटिमा रहा था। आइंदा रोज जब मैं अदालत से फारिग होकर दफ्तर में पहुंचा तो मेरी सेक्रेटरी निगत ने बताया, सर मैडम मोना के 4 फोन आ चुके हैं। मैंने चैम्बर की जानिब कदम बढ़ाते हुए सर हिलाया असबात में और कहा, ठीक है, अब अगर उनकी कॉल आए तो मुझे थ्रू कर देना। सर वो खासी मुस्तरिब लग रही थी। निगत ने मोना के मामले में जाती दिलचस्पी लेते हुए कहा, उनके साथ खैरियत तो है ना? वो कल ही तो आपसे मिलने आई थी। स्टार्स का अपना ही एक क्रेज होता है। मोना की शख्सियत के हवाले से निगत उसी किस्म के दिली जज्बात का इजहार कर रही थी। हाँ, वो कल मुझसे एक तफसीली मुलाकात करके गई थी। फिर? सर मेरा मतलब है, निगत गड़बड़ा गई, उनके साथ कोई परेशानी तो नहीं? मुझे तो तुम्हारे साथ कोई परेशानी दिखाई देती है, मैंने बेसाख्ता कहा। सॉरी सर, वो माजरत आमेज लहजे में बोली। सॉरी की बच्ची और अल्लाह की बंदी, मैंने मीठी डांट पिलाते हुए कहा। जब तुम मैडम मोना से खासी मुस्तरिब महसूस हुई थी, तो ये सवाल तुमने उन्हीं से क्यों ना पूछा? मैंने उनसे पूछा था सर, वो मिनमिनाई। फिर? उन्होंने कहा जो भी बात है वो आप ही को बताएंगी। वो कदरे शर्मिंदा होते हुए बोली, इसका मतलब है मामला प्राइवेट एंड कॉन्फिडेंशियल है। जी सर। वो असबात में सर हिलाने लगी। चुनाचे मुझे इस बारे में तुम्हें भी नहीं बताना चाहिए। उसने एक मर्तबा फिर सर को असबाती जुम्बिश दी। जी सर। मैंने बेपरवाही से कंधे उचकाए और अपने चैम्बर में दाखिल हो गया। थोड़ी देर में इंटरकॉम की बेल बज उठी। सर वो मोना मैडम।
میں نے قطع کلامی کر دی، ٹھیک ہے، اگر مونا کا فون ہے تو مجھے لائن دے دو۔ سر فون نہیں، وہ خود آئی ہیں، نگت نے پرزور انداز میں انکشاف کیا۔ اوہ، اوکے، میڈم مونا کو بھیج دو میرے پاس۔ میں یہی سمجھا کہ وہ یہ جاننے کے لیے بے چین ہوگی کہ میں نے اس کے کیس کا کیا کیا۔ اگلے ہی لمحے وہ میرے چیمبر میں داخل ہوئی اور اس مرتبہ وہ کل کی طرح اکیلی نہیں تھی، اس کے ہمراہ ایک 8 9 سال کا لڑکا بھی تھا جو کہ یقیناً نبیل تھا۔ رسمی الیک سلیک کے بعد میں نے اسے بتایا کہ میں نے آج صبح ہی آپ کے خلا والا کیس عدالت میں دائر کر دیا ہے۔ انشاءاللہ چند روز میں یامین شاہ کو عدالت میں حاضری کا نوٹس موصول ہو جائے گا۔ یہ آپ نے بہت اچھا کیا، وہ جوشیلے انداز میں بولی۔ آپ نے مجھے ایک خوشخبری سنائی ہے تو ایک خوشخبری مجھ سے بھی سنیں۔ ضرور سنائیں جی۔ وہ کس قسم کی خوشخبری سنانے جا رہی تھی؟ اس کے ساتھ ہی میں نے اس سے پوچھ لیا، پہلے یہ بتائیں کہ آپ اپارٹمنٹ میں شفٹ ہو گئیں؟ وہ سب ہو گیا ہے جی۔ میں نے سوالیہ نظروں سے پھر اس کی طرف دیکھا۔ بیگ صاحب، اس کیس میں آپ کے حرکت میں آتے ہی قدرت بھی مجھ پر مہربان ہو گئی ہے۔ پتہ ہے آج کیا واقعہ پیش آیا؟ قدرت تو ہمیشہ ہی انسان پر مہربان رہتی ہے، لیکن یہ حقیقت بڑی مشکل سے حضرت انسان کی سمجھ میں آتی ہے۔ بہرحال آپ بتائیں کہ آج کون سا اچھوتا واقعہ رونما ہوا؟ وہ آپ نے کہا تھا نا کہ اگر ماں عدالت میں ثابت کر دے کہ بچے کا باپ نالائق، نااہل اور غیر ذمہ دار ہے، اس کی تحویل میں بچے کو چھوڑنا انتہائی خطرناک ہے، تو عدالت ماں کے حق میں فیصلہ دیتی ہے اور بچہ ماں کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ ہاں ہاں، میں نے یہی کہا تھا۔ پھر وہ جوش بھرے لہجے میں بولی، اور آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ ایسا ثابت کرنا میرے لیے بہت مشکل ہوگا، لیکن قدرت نے اس کا بڑا ٹھیک ٹھاک بندوبست کر دیا ہے۔ وہ کیا؟ آج یامین نے ہم ماں بیٹے پر قاتلانہ حملہ کروایا ہے۔ کیا؟ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ جی ہاں، میں سچ کہہ رہی ہوں، اور یہ قاتلانہ حملہ پولیس کے ریکارڈ میں درج ہو گیا ہے۔ ونڈرفل! میں نے حقیقی حیرت کا مظاہرہ کیا۔ اور وہ واقعہ کیا ہے؟ مونا سنسنی خیز انداز میں بتانے لگی، یامین شاہ کے دکان پر چلے جانے کے بعد جب میں نبیل کو گھر سے لے کر نکلی تو تھوڑی ہی دیر میں مجھے احساس ہو گیا کہ میری گاڑی کا تعاقب کیا جا رہا ہے۔ میں اس وقت پلاننگ کے مطابق یامین کا گھر چھوڑ کر اپارٹمنٹ کی طرف جا رہی تھی۔ اپنا اور نبیل کا انتہائی ضروری سامان میں نے پہلے ہی وہاں شفٹ کر دیا تھا۔ سب سے پہلے تو میں نے تعاقب والی گاڑی کا نمبر نوٹ کیا، وہ ایک ٹویوٹا ہائی لکس تھی۔ فوری طور پر میرا دھیان یامین شاہ کی طرف گیا کہ شاید اس نے کسی کو میری نگرانی پر مامور کر رکھا ہے۔ میں نے اسی وقت فیصلہ کر لیا کہ گھر پہنچنے سے پہلے کسی پولیس اسٹیشن میں جا کر اس واقعے کی رپورٹ ضرور درج کرواؤں۔ تھوڑی ہی دیر میں متعاقب ٹویوٹا ہائی لکس نے میری گاڑی کو سائیڈ مارنی شروع کر دی۔ وہ بڑے بھرپور انداز میں یہ کوشش کر رہی تھی کہ میری گاڑی کو الٹا دے۔ میں اس صورتحال میں بوکھلا گئی، تاہم میں نے اپنے حواس اور ہمت کو قابو میں رکھا اور خود کو اس قاتل ہائیلکس کے حملوں سے بچانے کی کوشش کرنے لگی۔ اس کے ساتھ ہی دل میں اپنی اور نبیل شاہ کی سلامتی کے لیے دعا بھی کرتی رہی۔ پھر اگلے ہی لمحے خدا نے میری دعا قبول کر لی۔ کسی ٹریفک پولیس والے نے ہائیلکس کے مذموم عزائم کو بھانپ لیا تھا اور وہ اپنی تیز رفتار موٹر بائیک پر تعاقب کرتے ہوئے ہماری طرف آ رہا تھا۔ ٹریفک والے کی آمد کو ہائیلکس نے بھی فوراً محسوس کر لیا اور میرے خیال کو دل سے نکال کر وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کرنے لگی، تاہم اس کی یہ کوشش کامیاب نہ ہو سکی۔ ٹریفک پولیس والے نے اگلے ہی لمحے سگنل تک پہنچنے سے پہلے ہائیلکس کو گھیر لیا۔ اس لمحے میں بھی وہاں پہنچ گئی۔ اس دوران ٹریفک پولیس والے نے ہائیلکس کے ڈرائیور کو باہر نکال لیا اور غالباً اس کی چالان کی تیاری کرنے لگا۔ میں بھی فوراً اپنی گاڑی سے نکلی اور غصیلے لہجے میں ٹریفک والے سے کہا، جناب، صرف چالان سے بات نہیں بنے گی، آپ اس شخص کو تھانے تک پہنچائیں، مجھ پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے۔ آپ میری گاڑی کی حالت دیکھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں نے اپنی گاڑی کی پچکی ہوئی سائڈ کی جانب بھی اشارہ کیا۔ میرے تیور اور جارحانہ انداز کو دیکھتے ہوئے ٹریفک والے کے پاس کوئی چارہ نہ رہا کہ وہ ہائی لکس والے کو حوالہ پولیس کر دے۔ موقع پر درجن بھر افراد بھی جمع ہو گئے تھے، لہٰذا مکمکا کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ ہائیلکس سے برآمد ہونے والے شخص کا نام غلام عباس تھا۔ جب تھانے میں پولیس والوں نے میری شکایت پر اس کے ساتھ برتاؤ کیا تو اس نے اقرار کر لیا کہ یہ قاتلانہ حرکت اس نے یامین کے ایما پر کی تھی، جس کا مقصد مجھے خوف و ہراس میں مبتلا کرنا تھا۔ میں نے پولیس افسر کو بتایا کہ آج میری جانب سے خلا کا کیس دائر ہو گیا ہے، میرا شوہر اسی سلسلے میں یہ کمینی حرکتیں کروا رہا ہے۔ پولیس افسر نے مجھے یقین دلایا کہ میں بے فکر ہو جاؤں۔
وہ غلام عباس کو اپنی نگرانی میں رکھیں گے اور کورٹ میں اس کی گواہی میرے کیس کے لیے تقویت کا باعث ہوگی۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگی، بیگ صاحب دیکھیں، قدرت نے میرے حق میں کتنا پکا بندوبست کر دیا ہے۔ جو شخص اپنی اولاد پر قاتلانہ حملہ کروا سکتا ہے، عدالت اس کی تحویل میں بچے کو کیسے دے سکتی ہے؟ ہاں، یہ پوائنٹ تو بہت ہی زبردست ہے۔ میں نے اسبات میں گردن ہلائی۔ اگر غلام عباس نامی اس شخص نے یامین شاہ کے خلاف گواہی دے دی تو عدالت نبیل کو آپ کی تحویل میں دے دے گی۔ وہ کیسے گواہی نہیں دے گا؟ مونا نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ وہ پولیس کی کڑی نگرانی میں ہے۔ ہاں، پولیس کی کڑی نگرانی میں تو ہے، لیکن ہماری پولیس کا حال آپ کو بھی معلوم ہے۔ اگر پولیس اور یامین شاہ میں کوئی ڈیل ہو گئی تو ہم غلام عباس کو ڈھونڈتے ہی رہ جائیں گے۔ میرا خیال ہے پولیس ڈیل کا رسک نہیں لے گی، اور اس کی چند وجوہات ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ میں نے کوشش کر کے اس واقعے کی ایف آئی آر کٹوا دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں نے پولیس والوں کو یہ بھی بتا دیا ہے کہ میرا تعلق شوبز سے ہے۔ وہاں تھانے میں بھی میرے 2-3 پرستار دریافت ہو گئے تھے۔ ازیں علاوہ یہ بات بھی پولیس کے علم میں لا چکی ہوں کہ میری جانب سے خلا کا کیس عدالت میں جا رہا ہے۔ ان حقائق میں پولیس یا امین شاہ سے کوئی ڈیل کرنے کی حماقت نہیں کر سکتی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ نے کام ایسا زبردست کیا ہے کہ میں بھی آپ ہی کا ہم خیال ہوں۔ رہی صحیح کسر میں متعلقہ تھانے جا کر پوری کر دوں گا۔ وہ میرا شکریہ ادا کرنے کے بعد رخصت ہو گئی۔ یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ عدالت نے اس کیس کا فیصلہ میری موکلہ میمونہ عرف مونا کے حق میں سناتے ہوئے نبیل شاہ کو اس کی تحویل میں دینے کے احکامات صادر کر دیے تھے۔ غلام عباس کی گواہی نے کیس کا پانسا مونا کی جانب پلٹ دیا تھا۔ یامین شاہ لاکھ شور مچاتا رہا کہ وہ غلام عباس کو جانتا تک نہیں، لیکن غلام عباس کی گواہی کی موجودگی میں عدالت نے یامین شاہ کے شور کو لائق توجہ نہ جانا۔ یہ مونا کی زندگی کا ایک اور سنسنی خیز موڑ تھا۔ اگر دوبارہ مونا سے میری ملاقات نہ ہوئی ہوتی تو شاید اس کی زندگی کے احاطہ کرنے والی یہ کہانی ادھوری ہی رہ جاتی، اور مجھے اس بات کا افسوس بھی ہوتا، لیکن یہ سچ ہے کہ کارخانہ قدرت میں ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے۔ کچھ عرصہ پہلے مجھے ایک منتھلی میگزین کی تقریب رونمائی میں جانے کا اتفاق ہوا۔ یہ تقریب ایک مقامی ہوٹل میں منعقد کی گئی تھی، جس میں پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے بھی کافی افراد مدعو تھے۔ وہیں مونا سے میری ملاقات ہوئی۔ وہ بڑے پرتپاک سے ملی۔ رسمی علیک سلیک کے بعد میں نے پوچھا، اور کیسی گزر رہی ہے زندگی؟ یامین شاہ نے پھر کبھی آپ پر قاتلانہ حملہ کروانے کی کوشش تو نہیں کی؟ اس نے برا سا منہ بنایا اور بولی، یامین شاہ نامی کوئی شخص میری یادداشت میں دور دور تک موجود نہیں، اور زندگی بہت اچھی گزر رہی ہے۔ البتہ ٹی وی کا کام میں نے کم کر دیا ہے۔ نئی نسل جو آ گئی ہے بیگ صاحب۔ نئی نسل؟ میں نے استفساریہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ بولی، اتفاق سے نبیل شاہ اس تقریب میں موجود نہیں، ورنہ میں آپ کو اس سے ضرور ملواتی۔ آپ نے تو اسے 8-9 سال کی عمر میں دیکھا تھا، اب تو ماشاءاللہ جوان ہو گیا ہے اور ٹی وی کا سپر اسٹار بھی ہے۔ وہ اپنی ایک سیریل کی شوٹنگ کے لیے بیرون ملک گیا ہوا ہے، اسی لیے ساتھ یہاں نظر نہیں آ رہا۔ او، میں نے گہری سانس خارج کی۔ تو آپ نے بیٹے کو بھی اپنی ہی راہ پر لگا لیا ہے؟ اس میں میری مرضی یا زبردستی شامل نہیں تھی، وہ صفائی پیش کرنے والے انداز میں بولی۔ وہ اپنی خواہش پر شوبز میں آیا ہے۔ اور پھر بیگ صاحب، وہ گہری سنجیدگی سے بولی، اس فیلڈ میں پیسہ بھی بہت ہے اور شہرت بھی۔ آج کل تو نئے نئے پرائیویٹ چینلز آ گئے ہیں جن سے بعض تو خاصا بھاری معاوضہ بھی ادا کرتے ہیں۔ انسان کو اور کیا چاہیے؟ میں تو اب ریٹائر ہو چکی ہوں، بس اکا دکا ڈراموں میں کام کر لیتی ہوں۔ البتہ نبیل کے سیریز کی ایک لمبی قطار لگی ہوئی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی عمر تو بڑھی تھی، تاہم اس کے چہرے کی رونائی اور تازگی میں کوئی نمایاں کمی واقع نہیں ہوئی تھی۔ میں نے دھیمے لہجے میں مونا سے ایک ذاتی نوعیت کا سوال پوچھا۔ جب آپ نے یامین شاہ کو چھوڑا، اس وقت آپ ٹی وی کی اسٹار بننے جا رہی تھی، اور آپ کا سراپا ماشاءاللہ ایسا تھا کہ پیغام دینے والوں کی قطار لگ سکتی تھی۔ کیا آپ نے پھر کبھی شادی کے بارے میں نہیں سوچا؟ وہ ایک بوجھل سانس خارج کرتے ہوئے ماضی کے دریچوں میں جھانکنے لگی، پھر اسبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں بیگ صاحب۔ اس زمانے میں میرے لیے اچھے اور معتبر رشتوں کی کوئی کمی نہیں تھی۔ اس میں بعض ایسے رشتے بھی تھے کہ میرے انکار پر سنجیدہ حلقوں میں اسے میری بے وقوفی خیال کیا گیا۔ ایک تو پروڈیوسر ہی تھے،
जिनकी बीवी का कई साल पहले इंतकाल हो गया था। मैंने उन जैसा नफीस शख्स अपनी जिंदगी में नहीं देखा। लेकिन मैंने यामीन शाह से अलग होते वक्त ये पक्का इरादा कर लिया था कि जिंदगी में कभी शादी नहीं करूंगी। शादी को मैं बुरा नहीं कह रही, मगर मैं अपने पिंदार के हाथों मजबूर थी। मेरी खुददारी और अना इस बात की इजाजत नहीं देती थी कि मैं किसी यामीन शाह को यह कहने का मौका दूं, मोना और सहरिश में कोई फर्क नहीं है। मैं एक गहरी और पुरसोच सांस खारिज करके रह गया। वो बोली, बेग साहब, आप इसे मेरा पागलपन कह लें, लेकिन मुझे ये किसी तौर पर भी गवारा नहीं कि कोई मेरी सीरत को मैली नजरों से देखे। मेरी नजर में सीरत सूरत से ज्यादा अहम है। आप खूबसूरत ही नहीं बल्कि खूब सीरत भी हैं। बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला, और आपका ये पागलपन आपकी सूरत और सीरत से भी ज्यादा हसीन और दिलकश है। वो जेरे लब मुस्कुराई और सादगी से बोली, अब तो मैं नबील शाह की शादी की फिक्र में लगी हुई हूँ। कोई लड़की वगैरह देख ली है? मैंने शरारत आमेज अंदाज में पूछा। वो बोली, लड़कियों की तो कोई कमी नहीं, लेकिन वो कहता है अभी 5-6 साल तक तो इस बारे में सोचें भी नहीं। वो शादी से ज्यादा अपने कैरियर को चमकाने में लगा हुआ है। आपकी तो कोशिश यही होगी कि शोबिज ही के किसी चमकते सितारे को अपनी बहू बना लें। मैंने टटोलने वाले अंदाज में इस्तफसार किया। मेरी तो यही ख्वाहिश है, लेकिन उसका ख्याल है कि वो जब भी शादी करेगा तो वो लड़की शोबिस से मुतल्लिक नहीं होगी। वो एक ठंडी सांस खारिज करते हुए बोली, अजीब पागल इंसान है। खुद शोबिस में गर्दन गर्दन तक धंसा हुआ है। इस दुनिया में काम करना ठीक है, लेकिन शादी नहीं। वाकई, मैंने ताज्जुब का इजहार करते हुए कहा, नबील शाह की ये सोच तो बड़ी अजीब है। बेग साहब, इंसान का खून कहीं ना कहीं जरूर जोश मारता है। मैं मोना का इशारा वाज़ेह तौर पर समझ गया था, लेकिन मैंने इस सिलसिले में कोई तबसरा करना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि इसकी ज़रूरत ही नहीं थी। वो खूबसूरत और खूबसीरत औरत एक खुली हकीकत बयान कर रही थी।